له رب العالمين، والصلاة والسلام على سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، صدق الله مولانا العظيم. گرامی قدر حضرات و علماء کرام، دینی بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، عزیز طلبہ، گھروں میں بیٹھ کر سننے والی دینی ماں بہنوں، شب برات سے متعلق میرے عزیز صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ اس کے علم میں برکت عطا فرمائے، نظر بد سے حفاظت فرمائے، دین کی اشاعت اور حفاظت کے لیے قبول فرمایا، ان سے آپ نے باتیں سن لی. سب سے بڑی چیز اس وقت جس کی ہمیں ضرورت ہے، ماشاءاللہ دین کی باتیں کہنے اور سننے کے بہت سارے مواقع ہم کو حاصل ہوتے ہیں. سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آج تک کی ہماری زندگی، ہم سب جانتے ہیں کہ ایک مسلمان ہونے کے باوجود جس طرح گزرنی چاہیے نہیں گزری ہے، اور ایسے مواقع بار بار آتے ہیں، بڑی بڑی راتیں، بڑے بڑے دن، اور فضیلت کے مہینے، فضیلت کی گھڑیاں، فضیلت کے اوقات، فضیلت کی جگہیں ہمیں میسر ہوتی ہیں. ایسی راتوں کی قدر کیا ہے؟ ایسی رات کی سب سے بڑی قدر یہ ہے کہ آدمی سب سے پہلے یہ طے کر لے کہ ہم یہاں پر اللہ کے گھر میں اس لیے بیٹھے ہیں کہ آج اللہ اور رسول کی جو باتیں ہم سنیں گے، سننے کے بعد اس کو مانیں گے. میرے بھائی، ایک آدمی سنتا چلا جائے، جوان تھا، سنتے سنتے بڑھا ہو جائے، لیکن اس کا ارادہ، اس کی نیت اس کو ماننے کی نہیں ہے، تو ایسا سننا آدمی کو فائدہ نہیں پہنچاتا ہے، سوائے اس کے کہ اس نے دین کی بات سنی، کچھ ثواب مل گیا. اور میں تو یاد کروں گا کہ ایسی مبارک راتیں حق تعالیٰ آتا ہی اس لیے فرماتے ہیں کہ گمراہ اور بھٹکا ہوا بندہ راہ راستہ کو حاصل کر لے، سیدھا راستہ پا لے. میرے عزیز بھائیوں، ایسی راتوں کا خالی یہ مقصد نہیں ہے کہ ایک رات ہم شب بیداری کر لیں، پوری رات جاگ لیں، نوافل، ذکر، اذکار، تلاوت، استغفار کر لیں، اس کے لیے نہیں ہے. یہ جو موقع ہیں اللہ کی طرف سے بندوں کو نوازنے کے، اس میں آدمی یہ طے کر لے کہ ہمیں ان راتوں میں، ان گھڑیوں میں اللہ سے ہدایت کو مانگنا ہے. دیکھو، ہم لوگ اسی لیے جمع ہوتے ہیں کہ آج کی رات میں کچھ فضائل سنیں گے، دعا ہوگی، اس میں شرکت کریں گے، دعا کریں گے، اور اس کے بعد کچھ توفیق ہوگی، عبادات کریں گے، تہجد پڑھیں گے، صلاۃ التوبہ، صلاۃ التسبیح پڑھیں گے، اور ذکر و اذکار کریں گے، رات پوری ہو جائے گی. اس کے بعد فجر کی نماز پڑھی، پھر اس کے بعد ہمارا جو پہلے والا حال ہے وہ اب بھی ہے. اگر ہمارا یہ مقصد ہے تو یہ مقصد ہمارا ناقص ہے. اس موقع پر ہم سب اللہ کے دربار میں حاضر ہوئے ہیں، اس کے فضل سے ہم سب یہ نیت کریں کہ انشاءاللہ ہم اپنے آپ کو بدلنے کے ارادے سے سنیں گے، قبول کرنے کے ارادے سے سنیں گے، ماننے کے ارادے سے سنیں گے. ایک تو وہ آدمی ہوتا ہے جو اللہ کی مانتا نہیں ہے، اور کس طرح مانتا نہیں، نہ سنتا ہے نہ مانتا ہے. دوسرا آدمی وہ ہے جو سنتا ہے اور مانتا ہے، اور تیسرا آدمی وہ ہے جو سنتا ہے اور مانتا نہیں ہے. وہ تو بہت دور پڑا ہوا ہے، نہ سننے کے لیے تیار ہے نہ ماننے کے لیے تیار ہے. وہ
بہت کامیاب ہے جو سنتا بھی ہے اور مانتا بھی ہے، لیکن بیچارہ وہ بھی محروم ہے جو سنتا ہے لیکن مانتا نہیں ہے. میں تو عرض کروں گا اپنے بھائیوں سے ان راتوں میں اللہ سے رو کر مانگے کہ اللہ ہمیں ایسا سننے والا بنا دے کہ سننے کے بعد ہم ماننے والے بن جائیں، سننے کے بعد کچھ کرنے والے بن جائیں، سننے کے بعد ہدایت کو تلاش کرنے والے بن جائیں، ہدایت کو اپنے رب سے مانگنے والے بن جائیں. اور ایسا گر گرا کر مانگے، ایسا گر گرا کر مانگے کہ اللہ آج کی رات آپ نے دی ہے، ہم نہیں سوئیں گے، ہم نہیں نکلیں گے، ہم نہیں اپنے آپ کو تھکائیں گے، ہم نہیں کھپائیں گے جب تک کہ آپ کی طرف سے ہمارے لیے ہدایت کے فیصلے نہ ہو جائیں. پھر یاد رکھیے، خالی ایک رات عبادت کر لینا، ایک رات اپنے آپ کو کھپا دینا یہ مقصد نہیں ہے. کچھ لے کر، کچھ مانگ کر، کچھ حاصل کر کے اپنی زندگی میں تبدیل لانے کے عزم کے ساتھ اس رات کو ہمیں گزارنا ہے. میرے عزیز بھائیوں، اس کے لیے ایک ہی ضرورت ہے. سب سے پہلے نیت کہ ہم سنیں گے اس لیے کہ مانیں گے، کریں گے انشاءاللہ. دیکھو یہ اللہ نے عجیب رات دی ہے، اور ساتھ میں اللہ نے عجیب نظام فرمایا کہ جمعہ کی رات بھی ہے اور شب برات بھی ہے، برات کی رات بھی ہے. اے اپنے کام میں مشغول ہے، کوئی اپنے کام میں مشغول ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں سننا ہے اور ماننا ہے. آج کل ہم دیکھتے ہیں ہمارے احوال اور حالات پوری دنیا میں، ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان بے انتہا ذلیل، بے انتہا ذلت والے حالات سے، بے انتہا پستی والے حالات سے، بے انتہا پریشانی والے حالات سے گزر رہا ہے. اور حق تعالی شانہ نے جب سے اس کو پیدا کیا ہے، عزت، عافیت، امن و سلامتی، کامیابی، کامرانی اس کے لیے مقدر کر رکھی ہے، عادہ ہے اس کا. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. تو ہمارا حق یہ ہے کہ اللہ ہمیں عزت والا بنانا چاہتا ہے، اللہ ہمیں سربلندی والا بنانا چاہتا ہے، اللہ تعالی ہمیں کچھ دینا چاہتے ہیں. لیکن ہمارا حق یہ ہے کہ باوجود اسلام کے پیروکار ہونے کے ہم انتہائی ذلت میں جا رہے ہیں. اور جو حالات ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہم طلبا کے مقابلے میں عام مسلمان میڈیا کے ذریعے سے اس سے زیادہ واقف ہیں. واقفیت کے باوجود ہم کیا کرتے ہیں؟ تبصرہ کرتے ہیں، فلاں ملک میں ایسا ہوا، فلاں جگہ پر ایسا ہوا، فلاں جگہ پر ایسا ہوا، فلاں جگہ پر یہ حالات ہوئے، ایسا کیا گیا، بچوں کے ساتھ یہ ہوا، عورتوں کے ساتھ یہ ہوا، مردوں کے ساتھ یہ ہوا، ان کی مال و دولت کے ساتھ یہ ہوا، ان کی کھیتی باڑی کے ساتھ یہ ہوا، ان کی زمینوں کے ساتھ یہ ہوا، ان کی پراپرٹیوں کے ساتھ یہ ہوا، ان کے املاک کے ساتھ یہ ہوا، یہ سارے طرح. لیکن کبھی ہم نے نہیں سوچا کہ یہ جو حالات ہیں، یہ حالات کیوں ہیں؟ یہ حالات اس لیے نہیں ہے کہ آدمی خوب شوق سے اس کو دیکھے، خوب شوق سے اس کو سنے اور خوب تبصرہ کرے. یہ حالات تو اس لیے ہیں کہ آدمی اپنی زندگی کو اللہ کی طرف رجوع کرنے والی بنائے، آدمی اپنے آپ کو اللہ کی طرف مائل کرنے والا بنائے، آدمی اپنے آپ کے اندر اللہ کی فرما برداری والا جذبہ پیدا کرنے والا بنے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ سننے سنانے کا ماحول ہے، دین کی اشاعت کا ماحول ہے، پہلے کے مقابلے میں آج اتنا زیادہ ہے جس کی کوئی انتہا نہیں. قرآن، موجودہ اکابر، علماء، صلحاء، دعاء، مبلغین، ان کی باتیں ہم روزانہ سنتے ہیں. اور اب تو دنیا میں ایسے حالات ہیں کہ دنیا میں کہیں بھی دین کی بات کہی جائے آدمی اس کو سنتا ہے. بعض مرتبہ کہتا ہے فلاں جگہ پر فلاں عالم کا فلاں بیان ہوا، ڈاؤن لوڈ کیا، ہم نے اس کو سن لیا. دنیا کے چپے چپے میں کونے کونے سننے کی کمی نہیں.
कमी सुनने के बाद इसको मानने की है, कमी सुनने के बाद इसको अपनी जिंदगी में उतारने की है। और ये ऐसा मर्द है कि हमने इसको, इस मर्द की शिफा अल्लाह से मांगी ही नहीं है, हमने इस मर्द की तब्दीली को चाहा ही नहीं है, और हमने तो ये चाहिए कि है कुछ सुन लेंगे, कुछ बात कर लेंगे, कुछ इबादत कर लेंगे, मामला खत्म। मैं अपने अजीज नौजवानों से, अपने भाइयों से, अपने माँ बहनों से बहुत दर्द दिल के साथ, बहुत मोहब्बत के साथ आगे करूंगा। देखो ये बड़ी रातें ज्यादातर कहने सुनने की नहीं होती है, और इससे मुताबिक जो बातें हर साल आप सुनते हैं, और इस साल भी आपने इसको सुना है। मैं इस वक्त ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह के दरबार में आए हैं तो आज इरादा कर ले कि अल्लाह आज तक की जिंदगी हमने गफलत के साथ गुजारी है, और कुछ ऐसे दिन और ऐसे रात आए तो कुछ कर लिया है, लेकिन आपसे जो हमेशा की हिदायत मांगनी चाहिए, आपसे जो आहद करना चाहिए, आपकी जो मानना चाहिए और मानकर अपनी जिंदगी को बदलना चाहिए, ऐ अल्लाह हमने ये नहीं किया है, आज तो आपके दरबार में आए इसीलिए कि आज ये लेकर जाए। अगर मोमिन अपने अंदर मानने का जज्बा पैदा कर ले तो थोड़ा सुनेगा और मानेगा करेगा तो कामयाब, और अगर मेरे अंदर मानने का जज्बा नहीं, खूब सुनूंगा लेकिन न मानने की वजह से कामयाबी नहीं, नाकाम। लिहाजा हमें इस रात में करना क्या है, इस रात को किस तरह गुजारना है। आमतौर पर शहरों में एक मुसीबत चली है, जब 15वीं शाबान की रात शुरू होती है फोन का सिलसिला होता है, आज बड़ी रात है हमें माफ कर दें, आज बड़ी रात है दुआ करें माफ करें, दुआ करें माफ करें। आमतौर पर एक रिवाज चला है, दुआ की दरख्वास्त वो तो बिल्कुल सही है, माफ कर दे माफ कर दे माफ कर दे, ये रिवाज मालूम नहीं कहां से चला है। सबसे पहले जरूरत इस बात की है कि बंदा अपने गुनाहों की माफी अल्लाह से तलब करे, और जहां तक बंदों के हुकूक का मामला है तो इंसानों के जो हुकूक हम पर आयद हुए हैं, हमारे ऊपर हैं, उन हुकूक को पहचाने और पहचानने के बाद अदा करें। खाली इतनी रटन लगा देना माफ करना माफ करना और इसके बाद छुट्टी, इससे हुकूक माफ होने वाले नहीं है। ये एक रिवाज है, इस रातों में आमतौर पर ये होता है। और बाद मरतबा शहरों में और देहातों में ये देखा जाता है कि थोड़ी देर इबादत होती है, इबादत के बाद जो पुरानी आदत हैं, बाजारों को, चौराहों को, आम बैठकों को और आम जगबशप की मजलिसों को जिस तरह हम रात को गुजारते हैं, ये बड़ी बड़ी रातें उसकी नजर हो जाती है। इस रात का सबसे बड़ा खासा ये है कि सबसे पहले ये तय करें कि हम आज की रात और आज के बाद जिंदगी की जितनी रातें बाकी हैं, इस रात को अल्लाह की नाफरमानी में नहीं गुजारें। ये तय करें, ये लेकर जाए। हम बहुत सुनते हैं और साल हर साल सुनते हैं, लेकिन वही सुनने के बाद कुछ कर लिया, इसके बाद खत्म। मेरे भाई ऐसा ना हो, अल्लाह के यहाँ हम धोखेबाज शुमार ना हो। हर शबे बारात में आता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है, लेकिन बाहर निकलता है तो आहद को तोड़ देता है, बाहर निकलता है तो गद्दारी करता है, बाहर निकलता है तो जो वादा क्या है उस वादे के खिलाफ करता है। आज हमारी ये फितरत और तबीयत बन चुकी है। ऐसे मौके पर मैं खास तौर पर याद करूंगा कि देखो अल्लाह ने हमें पैदा फरमाया है, अल्लाह ने दुनिया को हमारे लिए पैदा फरमाया है, दुनिया की इज्जत को हमारे कदमों में रखा है, लेकिन शर्त यह है कि हम सही माने में मुसलमान बन जाए। जब मुसलमानी की बात आती है कि हम तो नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, कुरान पढ़ते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं, मुसलमान होने के लिए काफी है। अल्लाह ने दुनिया और आखिरत की कामयाबी और सरबलंदी इन चीजों पर नहीं रखी है। ये अहम चीज है, फर्ज है जरूर, लेकिन खाली इतनी चीजों पर अल्लाह ताला ने कामयाबी का मदार नहीं रखा है। अल्लाह ताला ने कामयाबी का मदार रखा है
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. اے ایمان والو پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. جب تک مومن پورا کا پورا اسلام میں داخل نہیں ہوگا سربلندی اور کامیابی کبھی بھی اسے دنیا میں نہیں مل سکتی. اور دنیا ہی کی کامیابی نہیں تو آخرت کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے جو کامیاب ہو جائے. میرے بھائیوں میرے عزیزوں اس لیے آج کی اس مجلس میں ہمیں اللہ سے ہدایت کو مانگنا ہے اور اس جذبے سے مانگنا ہے کہ ہم ہدایت لے کر یہاں سے اٹھیں. ہدایت کس طرح ملتی ہے؟ ہدایت کے لیے کوئی وظیفہ ہوتا ہے؟ ہدایت کے لیے کوئی عمل ہوتا ہے؟ کوئی تعبیر ہوتی ہے؟ نہیں, ہدایت کے لیے تڑپ ہے. آدمی اپنے اندر تڑپ پیدا کرے, اے اللہ میں نے اپنی اتنی ساری زندگی آپ کی نافرمانی میں گزار دی, اب تو میں آپ سے چاہتا ہوں کہ آپ مجھے فرما بردار بنا دیں, اب میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اپنا بنا لیں. آج تک نام اپنے والا ہے لیکن میں آپ کا نہیں ہوں. اور آپ دیکھیے ہم اپنے حالات پر غور و فکر تو کریں. مثلاً ہمارے اوپر جو فرائض ہیں نمازوں کا اہتمام, آپ دیکھیے آج ہماری زندگی میں نماز کتنی ہے؟ پانچ نمازوں میں مغرب کی نماز جس میں ہمارے بھائی سب سے زیادہ مسجد میں آتے ہیں, ہم سب اپنے محلے کی مسجدوں کا مشاہدہ کریں گے تو اب حال یہ ہو رہا ہے کہ مغرب کی اذان ہو رہی ہے مسجد خالی ہے, اقامت ہو رہی ہے دو چار مسلی داہنی طرف ہیں دو چار مسلی بائیں طرف ہیں. ہاں جب نماز پوری ہو جاتی ہے تو کہیں ایک صف کہیں ڈیڑھ صف کہیں دو صف, اور آبادی کے اعتبار سے کچھ بھی نہیں. حالات دنیا میں کیوں ہیں؟ حالات دنیا میں اس لیے ہیں کہ ان حالات کو دیکھ کر آدمی اللہ کی طرف رجوع کرے, اور غفلت کا عالم یہ ہے کہ بجائے رجوع کرنے کی غفلت بڑھ رہی ہے. ہمیں کس طرح دھوکا ہوا ہے؟ ہمیں اس طرح دھوکا ہوا ہے, اس طرح دھوکا ہوا ہے. ہمارے پاس چیزیں بہت ساری ہیں لیکن خود ہم اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا رہے. چیزیں بہت ساری ہیں فائدہ نہیں اٹھا رہے. ہمارے پاس سویٹر موجود ہے, ٹھنڈی پڑ رہی ہے لیکن ٹھنڈی میں اس سویٹر کو پہننے کے لیے تیار نہیں. کتنے سویٹر ہیں؟ دس دس سویٹر ہیں, موزے ہیں, مفلر ہیں, گرم شال ہیں, کوٹ ہیں, سب کچھ ہے لیکن ہم اس کو استعمال کرنے کے لیے تیار ہیں. کیا مطلب ہوا؟ بے وقوفی ہے, نادانی ہے. ٹھنڈی ہو رہی ہے, ٹھنڈی سے بچنے کے اسباب موجود ہیں اور اس کو استعمال نہیں کر رہا اور خوب تعریف کر رہا, ماشاءاللہ میرے پاس اتنے کوٹ ہیں, اتنے مفلر ہیں, اتنے سویٹر ہیں, اتنی گرم شال ہیں اور ایسے گدے ہیں اور ایسے یہ ہیں, کولا ہیں, ہیٹر ہیں, سب ہیں, استعمال نہیں کر رہا. اللہ تعالیٰ نے ایمان کی جو دولت عطا فرمائی ہے اور ایمان کے ایمان والے جو اعمال بتلائے ہیں, ہم ایمان والے ہیں, اعمال کا اعتراف کرتے ہیں, کہتے ہیں نماز میں کامیابی ہے, روزے میں جسمانی صحت کی حفاظت ہے, زکوٰۃ میں مال کی حفاظت ہے اور اسی طریقے سے حج میں مال میں برکت ہے, جان میں برکت ہے, بہت ساری خیر ہے لیکن استعمال کرنے کے لیے تیار نہیں. یا تو یہ ہے کہ غفلت ہے, یا تو یہ کہ غفلت نہیں ہے, ہماری بات کچھ ہے ہمارا عمل کچھ ہے. بات تو یہ ہے کہ یہ سب کامیابی کی چیزیں ہیں لیکن عمل یہ ہے کہ اس میں کامیابی نہیں ہے. اس لیے میرے عزیز بھائیوں میرے دوستوں میرے بزرگوں مجھے یاد کرنا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں تبدیلی پیدا کریں. دیکھو جب تک ہم اپنے آپ کو اسلامی اعمال پر آمادہ نہیں کریں گے, آپ اب دنیا میں اپنی عزت کی اپنی تحفظ کی ہزاروں شکلیں قائم کر دے, انسان دنیا میں اللہ کو راضی کیے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتا, اللہ کو راضی کیے بغیر عزت نہیں پا سکتا, اللہ کو راضی کیے بغیر جو عزت اس نے کھو دی ہے اس کو دوبارہ حاصل نہیں کر سکتا. اس کے حاصل کرنے کے لیے اللہ نے ہمیں دعا کا ہتھیار دیا ہے, دعاؤں کا اہتمام, اس رات میں دعاؤں کا اہتمام.
اور دعاؤں کے اہتمام میں دنیا سے کٹ کر ایک تو اجتماعی دعا ہوتی ہے نہیں ایک انفرادی دعا اندھیرا ہے سناٹا ہے اور ہمیں اپنے گناہوں کا احساس ہے اور ہم یہ ارادہ کر رہے ہیں کہ اب تو اللہ سے کچھ لے کر نکلیں گے ہدایت حاصل کر کے نکلیں گے راہ راست کو پکڑ کر نکلیں گے کہ جب ہمارا یہ احساس ہوگا کہ ہمیں بدلنا ہے کچھ لینا ہے کچھ کرنا ہے تو انشاءاللہ ہماری دعاؤں میں اثر ہوگا. اللہ تو اپنی شان کریمی کے ساتھ بندوں کو سب کچھ دینے کے لیے تیار ہے لیکن بندہ رہنے کے لیے تیار ہے. آپ دنیا میں بھی دیکھتے ہیں چاہے ہمارا بیٹا ہو چاہے ہمارا بھائی ہو ہم تو اس کی خیر خواہی چاہتے ہیں اس کی بھلائی چاہتے ہیں اس کو نوازنا چاہتے ہیں لیکن وہ خود لینا نہیں چاہتا. تو میرے بھائی بھائی بھی بھائی کو اس طریقے سے نواز نہیں سکتا. ماں باپ بھی اولاد کو اس طریقے سے مالا مال نہیں کر سکتی. اللہ کی ذات تو بڑی غیور اور بے نیاز ہے. جب وہ دینے پر آئے اس کے بعد بھی ہم لینے کے لیے تیار نہ ہو تو پھر ہدایت ہمیں کہاں مل سکتی ہے, کامیابی ہمیں کہاں مل سکتی ہے, اللہ کی رضا ہمیں کہاں حاصل ہو سکتی ہے. اس لیے دعاؤں کا اہتمام اور دعا تنہائی میں انفرادی طور پر. اس رات کے اعمال میں جہاں بہت سارے انفرادی اعمال ہیں میں نے پہلے بھی عرض کیا اس رات میں اپنی وہ نمازیں جو آج تک قضا ہوئی ہے ان قضا نمازوں کے پڑھنے کا اہتمام. دن ہو یا رات آپ نے نوافل کا اہتمام نہیں کیا اور پوری زندگی اس طرح گزار دی, اللہ تعالیٰ نہیں پوچھیں گے کہ نوافل کیوں نہیں پڑھے. جنہوں نے پڑھے ہیں اللہ تعالیٰ بہت اجر و ثواب دیں گے لیکن نہیں پڑھے ہیں اللہ تعالیٰ نہیں پوچھیں گے. لیکن جن عبادات کو فرض کیا ہے ان عبادات کو ہم نے چھوڑا ہے اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ ان عبادتوں کو تم نے چھوڑا ہے, فرائض کو تم نے چھوڑا ہے, میرے فرائض کو تم نے مارا ہے, اس کا تمہیں حساب دینا پڑے گا, اس کا بدلہ لینا پڑے گا. ان بڑی رات میں عام طور پر ہماری ماں بہنیں بھی پوچھتی ہے کوئی خاص مخصوص عمل. خاص مخصوص عمل اللہ کو راضی کرنا, اللہ سے ہدایت کو طلب کرنا, ہمارے اوپر جو فرائض ہیں ان وہ قضا ہیں ان قضا کی ادائیگی کا اہتمام. اس کے ساتھ ساتھ مجھے یاد کرنا ہے کہ میرے عزیز بھائیوں میرے دوستوں میرے بزرگوں کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے یا ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے ناراض رہے؟ بتاؤ ہم کیا چاہتے ہیں, اللہ کی رضا چاہتے ہیں یا اللہ کی ناراضگی چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے تو یہ ہیں کہ اللہ راضی ہو جائے لیکن کام ہمارے وہ ہو جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے. چاہتے تو ہیں کہ اللہ راضی ہو جائے لیکن ہمارے کام کیسے ہیں؟ ہمارے کام ہیں کہ اللہ ہم سے ناراض ہو. تو ہماری چاہت کچھ ہے اور چاہت کو حاصل کرنے کا طریقہ ہے اس کے خلاف ہمارا عمل ہے. اور اس کے بعد ہم چاہتے ہیں کہ دو رات عبادت کر کے ایک رات آنسو بہا کر کے ہم اللہ کو راضی کر لے. یہ تو ایک قسم کا ڈھونگ ہے, ایک قسم کا دھوکا ہے, ایک قسم کی غلط بات ہے کہ ہم چاہتے کچھ ہیں اور چاہنے کے لیے جو حاصل کرنا چاہتا ہے وہ حاصل کرنے کے طریقے کچھ ہیں. آدمی دنیا میں رہتا ہے, دنیا حاصل کرنا چاہتا ہے تو دنیا حاصل کرنے کی جو اسباب ہے اس کو اختیار کرتا ہے. کوئی تجارت کرتا ہے, کوئی کاشتکاری کرتا ہے, کوئی ملازمت کرتا ہے, نوکری کرتا ہے, ہر ایک آدمی مال و دولت کو حاصل کرنے کے لیے اسباب اختیار کرتا ہے اور جانتا ہے کہ دنیا دار الاسباب ہیں, مال کو حاصل کرنے کے لیے ایسا کریں گے تو مال حاصل ہوگا. میرے عزیز بھائیوں اللہ کی رضا ہم چاہتے ہیں, اللہ کی محبت ہم چاہتے ہیں, اللہ کی معرفت ہم چاہتے ہیں, اللہ کی فرما برداری ہم چاہتے ہیں, تو کیا ہمیں بھی اس کے لیے ایسے اسباب اختیار کرنے کی ضرورت نہیں؟ ایک آدمی چاہتا ہے کہ میں مالدار بن جاؤں اور اس کے پاس دکان ہے اور اس دکان سے مال ایسے ہی دے رہا ہے, قیمت نہیں وصول کر رہا ہے, یا قیمت جو وصول کر رہا ہے نفع کے بجائے جتنے میں حاصل کیا اتنی وصول کر رہا ہے, یا جتنے میں کوئی چیزوں کو خریدا ہے اس سے کم میں دے رہا ہے. کیا یہ آدمی اپنی دکان کے ذریعے سے مال و دولت حاصل کر سکے گا؟ ہرگز نہیں. کیوں؟ مال و دولت حاصل کرنے کا جو طریقہ ہے اس میں اس نے تبدیلی کر دی ہے. کام تو وہی کر رہا ہے, کاروبار کر رہا ہے لیکن تبدیلی کر دی ہے.
اور اس تبدیلی کی وجہ سے بجائے نفع اور فائدہ حاصل ہونے کے روزانہ نقصان ہو رہا ہے. ایک دن آئے گا کہ اس کی دکان خالی ہو جائے گی, وہ بالکل کنگال ہو جائے گا. میرے بھائی, اللہ سے ہدایت طلب کرنے کے لیے اللہ نے جن چیزوں سے روکا ہے ان چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا, ان چیزوں سے رکنا پڑے گا, ان چیزوں کو اپنی زندگیوں سے نکالنا پڑے گا, اور اس کے بعد اللہ سے ہدایت مانگے. اگر نکالنے کا پختہ ارادہ کر لیں گے کہ اللہ آپ کی جو نافرمانیاں ہیں اب اس کی طرف بھول سے بھی نہیں جائیں گے, آپ نے جن چیزوں سے روکا ہے اس کو اپنی زندگی سے نکالیں گے, اور پھر اللہ کے سامنے تنہائی میں آپ اللہ سے ہدایت مانگیں گے, ہدایت کا فیضان اللہ کی طرف سے ہوگا. لیکن ہمارا حال عجیب ہے, ہمارا حال تو یہ ہے کہ چاہتے تو ہدایت ہیں لیکن ہدایت والے جو اسباب ہیں وہ حاصل کرنے کے لیے ہم تیار ہیں, اس کے لیے کچھ کرنے کے لیے تیار نہیں. ہم سب اس بات کو جانتے ہیں کہ ہماری زندگی کا حال یہ ہے کہ روزانہ ہماری زندگی میں دین کی اشاعت کے, دین کی حفاظت کے اسباب بے انتہا بڑھ رہے ہیں اور دین ہماری زندگیوں سے کم ہو رہا ہے, دین ہماری زندگیوں سے کم ہو رہا ہے. اللہ کی خشیت, اللہ کا تقویٰ, اللہ کے احکام کا پاس, اللہ کے شعائر کا لحاظ, ہم سے سب کچھ ختم ہو رہا ہے. ایسا کہنا چاہیے جس طرح دنیا میں کچھ چیزیں ہیں جو استعمال کی ہیں, ضرورت کی نہیں ہے, استعمال کی ہے, آدمی اس سے فائدہ اٹھاتا ہے لیکن ضروری نہیں ہے, اس کو اگر نہ استعمال کرے تو اس کا کام نکل سکتا ہے. بس وہ چیزیں جس طرح کچھ فائدہ حاصل کرنے کے لیے ہم اس کا استعمال کر لیتے ہیں, ضروری نہیں ہے. آج کل ہم نے دین کو اسی طرح سمجھا ہے کہ دین بھی گویا کہ استعمالی ایک چیز ہے, اس کی ضرورت نہیں ہے. اسی لیے جب دین پر چلنے کا موقع آتا ہے, ایک طرف دین ہے ایک طرف خواہشات ہے, خواہشات کے مقابلے میں دین کو چھوڑ دیا جاتا ہے, خواہشات کو لے لیا جاتا ہے, اور ایسا لینے کے بعد بھی کہتے ہیں ماشاءاللہ ہم تو پکے سچے مسلمان ہیں, کیوں کچھ کر رہے ہیں. یہ بہت بڑا دھوکہ ہے. پہلے ہی عرض کیا, ایک تو وہ ہے جو اللہ کی نہ مانتا ہے نہ سنتا ہے, لیکن ہم ہیں مانتے تو ہیں لیکن سنتے تو ہیں لیکن ماننے کے لیے تیار نہیں, یہ گھاٹا اور خسارہ ہے. اور مطمئن ہے کہ ماشاءاللہ ہم مانتے ہیں, ارادہ کریں کہ اللہ کی مانیں گے. اور میرے بھائیوں, دین اسلام دین فطرت ہے, تبھی دین ہے. اگر آدمی کی سوچ سمجھ صحیح ہو جائے تو دین پر چلنا زندگی کے ہر شعبے میں اس کے لیے بے انتہا آسان ہے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ دین سے ہم کوسوں میل دور ہو گئے, دین سے کوسوں میل دور ہو گئے اور روزانہ دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. اس کے باوجود چند شکلوں کی وجہ سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ مسلمان ہیں, دین بڑھ رہا ہے, دین والے بڑھ رہے ہیں, ہم اس پر مطمئن ہیں. بہت بڑے خطرے کی گھنٹی ہے, بہت بڑا گھاٹا ہے, بہت بڑا خسارہ ہے. ذہنی اعتبار سے دین کی عظمت ہمارے دلوں سے نکل چکی ہے, دین کی سربلندی اور دین کی اہمیت ہمارے یہاں سے ختم ہو چکی ہے, اس لیے ہماری زندگیوں میں دین نہیں ہے. ہماری زندگیوں میں دین نہیں, ہم تو دین والے ہیں, مسلمان ہیں, ہماری زندگی میں دین نہیں. یہ عجیب فلسفہ ہے بھائی. یہ کیا ہے, یہ گلاس ہے, اس میں کیا ہے, پانی ہے. گلاس ہے پانی کے لیے لیکن پانی نہیں ہے. گلاس تو ہے, کیا ہے بھائی اس میں, پانی, لیکن پانی نہیں ہے, پھر بھی کہتے ہیں گلاس ہے, پانی سے بھرا ہوا ہے. آج کل ہمارا بھی حال یہ ہے. مسلمان ہے کون ہے, مسلمان ہے, مسلمان مسلمان ہی نہیں ہے, باقی سب کچھ ہے. مسلمانی کس کا نام ہے, مسلمان کس کا نام ہے؟ مسلمان تو کہتے ہی ہیں فرما بردار ہو, اور فرما برداری کس کا نام ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہماری طرف متوجہ ہوا, ہم نے اس کو سنا, ہم نے اس کو جانا, اس کے بعد یہ ہماری سمجھ میں آئے, ہماری سمجھ میں نہ آئے, اس پر عمل کرنے کے لیے ماحول موافق ہو ماحول موافق نہ ہو, اس کو کرنے سے رشتہ داریاں قائم رہے رشتہ داریاں قائم نہ رہے,
بھائی بھائی بن کر رہے بھائی دشمن بن جائے اللہ اور اس کے رسول کا ہے سب کچھ چھوڑا جا سکتا ہے سب کچھ توڑا جا سکتا ہے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو نہیں توڑا جا سکتا ہے یہ مسلمان ہے ہمیں دھوکا ہے کہ ہم مسلمان ہیں دھوکا ہے مسلمان تو اس کا نام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ان کے بارے میں فرمایا قالوا سمعنا وعطانا اللہ کی ایک بات کو سنا اللہ کے رسول کے ایک حکم کو سنا عطانا ہم نے اس کو قبول کر دیا بان میں اعتاد کر لی چاہے ہماری سمجھ میں نہ آئے اور میرے بھائی ہماری سمجھ میں اس لیے نہیں آتا ہے کہ دین کے خلاف کرنے کی وجہ سے ہماری عقل اور سمجھ بگڑ چکی ہے ورنہ دین اسلام تو دین فطرت ہے عقلی دین ہے یعنی عقل سلیم اس کو قبول کرتی ہے عقل سلیم اس کو اس طریقے سے لیتی ہے وہ کیا ہے اعلان کرتی ہے کہ دین کا کوئی کام عقل کے خلاف نہیں عقل سلیم اس کو قبول کرتی ہے لیکن آج ہمارا حال ہے ہمارا حال یہ ہے کہ دین کی ہر بات میں ہم کہتے ہیں کہ ہاں وہ سب مجمن یا اور حالات بھی عجیب ہیں ہمارا حال تو دین کے معاملے میں ایسا ہے کہ خالی دین کو چھوڑ دو دنیا کی ساری چیزوں کے بارے میں چاہے سمجھ میں آئے چاہے سمجھ میں نہ آئے ہم کہتے ہیں ہمیں مان لیا صحیح ہے کورٹ کچہری کے لیے مقدمہ بازی کے لیے ہمیں وکیل کے پاس جانا پڑا اور وکیل سے اپنے سارے کاغذات تیار کرائے وکیل نے کہا یہ ایسا نہیں ہے کہا جی ہاں کبھی اس سے انہوں نے حجت نہیں کی دلیل نہیں کی نہیں وکیل صاحب ایسا جانا چاہیے وکیل اتنا کہے گا یہ ہمارا لو ہے ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب کے پاس گئے ڈاکٹر صاحب بیمار ہیں ڈاکٹر صاحب نے یہ علاج ہم بتا رہے ہیں ڈاکٹر ہیں ہاں ٹھیک ہے ٹھیک وکیل صاحب سے کہا کہ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب سے کہا ٹھیک ہے انجینئر صاحب سے کہا ٹھیک ہے دنیا کے ہر پیشہ وروں سے کہا ٹھیک ہے دین کے بارے میں کہا کہ مولوی صاحب سمجھ میں نہیں آؤ عقل میں نہیں آؤں ہمارے عقل کا قصور ہے اور عقل اللہ کی نافرمانی کر کے باغی بن چکی ہے لہذا اس بغاوت کو نکالنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں یہ طے کرنا پڑے گا کہ اللہ اور اس کے رسول کی باتیں جب ہم سنیں گے چاہے سمجھ میں نہ آئے آئے ہم اس کو مانیں گے مثال آج کل ہم دیکھتے ہیں ماشاءاللہ ہمارے نوجوان ہیں پینٹ پہن کر آتے ہیں لیکن ان کی پینٹ بہت اونچی ہوتی ہے حالت حیرت ہوتی ہے کہ پہلے فیشن تھا کہ پینٹ بہت نیچے اور اب دیکھ رہے ہیں بہت اونچے بعد مرتبہ تو یہاں تک ہوتی ہے یعنی گھٹنے سے تھوڑی نیچے شریعت اسلام کا حکم ہے کہ ٹخنوں سے نیچے نہ ہو ٹخنوں سے اوپر ہو لیکن ایک دور چلا کہ ٹخنوں سے نیچے اب ایک فیشن آئی کہ ٹخنوں کے اوپر تو یہاں تک دیکھو ہمارے عقل کا فساد شریعت کہتی ہے کہ ٹخنوں سے اوپر پہنو تو ہم نے اس کو نیچے پہنا شریعت کہتی ہے نصف پنڈلی تک پہنو ہم نے بالکل اونچے کر دیا کیوں ہم نے شریعت کی نہیں مانی ہم نے فیشن کی مانی ایکٹر کی مانی کبھی عقل نے سوال کیا کہ عقل کے خلاف ہے عقل نے کبھی یہ کہا کہ ہمارے نبی کی شریعت کے خلاف ہے اللہ کے دین کے خلاف نہیں کہا کیوں ہماری عقل بگڑ چکی ہے جب دین کے معاملے میں ہماری عقل بگڑ چکی ہو پھر اس کے بعد ہمیں یہ معلوم کرنا ہے کہ یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا یہ کیسا ہے اس سے بڑی نادانی اور غلطی کیا ہے پہلے عقل کو درست کریں جب ہماری عقل درست ہوگی شریعت کے کسی قانون میں ہمیں ٹیڑھا پر نظر نہیں آئے گا ہمیں یہ نظر نہیں آئے گا کہ ایسا کیوں ہے یوں کیوں ہے یوں کیوں ہے اور میرے بھائی 20 سال 25 سال پہلے بعد ایسے لوگ جو دین کی دولت سے محروم ہیں وہ دین پر جو اعتراض کرتے تھے آج ہمارا مسلمان بھائی دین پر اسی طرح اعتراض کرتا ہے اب وہ کیا آج ہمارے میں نے کیا ہوتا پہلے جو بیچارے دین سے محروم ہیں وہ جو اعتراض کرتے تھے آج ذہنی اعتبار سے ہم اعتراض کرتے ہیں اور ہم کہاں تک پہنچ گئے دینداری کے اعتبار سے فیشن نے اگر ہمیں ننگا کرنا چاہا تو ہم ننگے ہو گئے فیشن نے اگر ہمیں برباد کرنا چاہا تو برباد ہو گئے فیشن نے ہمیں پاگل بنایا تو ہم پاگل بن گئے اور ہم سمجھنے لگے کہ ترقی یافتہ ہے ماڈرن ہے تہذیب یافتہ ہے میں بہت محبت سے عرض کروں گا اس نیت سے عرض کروں گا کہ ہمارے نوجوان سوچے
شریعت کا حکم یہ ہے کہ سر کے بال، سر کے بال رکھو تو اس طرح رکھو کہ پورے سر پر برابر بال ہو، اور کٹاؤ تو اس طرح کٹاؤ کہ پورے سر کے بال کو کٹا دیا جائے، چاہے مشین سے، چاہے کینچی سے، چاہے اس طرح سے۔ آج کل ایک فیشن چل پڑا ہے، وہ فیشن یہ ہے کہ بال کو یہاں تینوں طرف مشین سے کٹواتے ہیں، اوپر بال ہے۔ اور ہمارے عقل کے فطور کی وجہ سے، عقل کی خرابی کی وجہ سے ہمیں وہ بھٹا اور بھونڈا معلوم نہیں ہوتا، ایسا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلا رہے ہیں کہ اے میرے امتیو، اے انسانوں، اے کامیاب ہونے والے، اگر تم بال رکھنا چاہے تو تمہارے لیے طریقہ ہے کہ پورے سر کے بال برابر رکھے، اور اگر تمہیں بال کاٹنا ہے تو پورے سر کے بال برابر کٹائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین فطرت کو پیش کر رہے ہیں، لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ہم بال کو اس طرح کا فیشن ہے، فیشن نے کیا کیا، ہمیں پاگل بنایا، ہم نے سمجھا یہ ہماری طرف ہی ہے۔ اسلام جو صحیح رہنمائی کرتا ہے وہ ہمارے سمجھ میں نہیں آتا، فیشن پاگل بنا رہا ہے وہ ہماری سمجھ میں آتا ہے۔ بعض مرتبہ بعض دوست احباب مل جاتے ہیں تو میں تفریحاً کہتا ہوں کہ آپ کا پینٹ ہے، آپ غریب ہیں، کہا کہ نہیں، پینٹ پر بہت ساری جگہ پر پھٹن ہے، پھٹی ہوئی، اور کہیں کہیں پیون ٹھنگڑے لگے ہوئے ہیں۔ یہ کیسا کیوں ہے؟ ماشاء اللہ آپ تو صاحب مال ہیں، اللہ نے مال و دولت دیے، خاموش ہو جاتے ہیں۔ تحقیق سے پتا چلا یہ بھی فیشن ہے۔ مجھے طنز نہیں کرنا ہے، مجھے یہ بتلانا ہے کہ ہم اسلام اور دین اسلام کی تعلیمات سے اتنے دور ہوئے، اتنے دور ہوئے، اتنے دور ہوئے، اور موجودہ ماڈرن کلچر کے پیچھے اتنے چلے، اتنے چلے کہ جس کی وجہ سے ہماری عقل ایسی خراب اور ٹیڑھی ہو گئی کہ اب ٹیڑھی چیز اچھی لگنے لگی، اچھی چیز ٹیڑھی لگنے لگی، غلط چیز صحیح لگنے لگی اور صحیح چیز غلط لگنے لگی۔ یہ ہمارا مجاز، اور کوئی عیب نہیں، اور اللہ معاف کرے، میں اگر عالم ہوں تو میرے بیٹے کا یہ حال، میں اگر داعی ہوں تو میرے بیٹے کا یہ حال، میں اگر شیخ ہوں تو میرے بیٹے کا یہ حال، میں اگر مبلغ ہوں تو میرے بیٹے کا یہ حال، میں مفتی ہوں تو میرے بیٹے کا، اور میں مطمئن ہوں اس کی زندگی پر۔ دین اسی کا نام، آپ اللہ کے گھر میں بتائیے، اگر میرا پیٹ بھرا ہوا ہے اور میرا نوجوان بیٹا بھوکا ہے تو میں اس کو برداشت کروں گا؟ میرا پیٹ بھرا ہوا ہے اور میری نوجوان بیٹی بھوکی ہے تو میں اس کو برداشت کروں گا؟ میرا پیٹ بھرا ہوا ہے اور میرا دو سالہ معصوم بچہ رو رہا ہے، بلک رہا ہے، بھوکا ہے، میں برداشت کروں گا؟ نہیں۔ کیوں؟ وہ چاہتا ہے جس طرح میں اپنے پیٹ کو بھروں میری اولاد کا پیٹ بھی بھرے۔ اے مسلمان، کیا تیرا جذبہ دین کے بارے میں ایسا کیوں نہیں ہے کہ تو اگر اللہ کی شریعت پر چل رہا ہے اور تیرا بیٹا اور تیری بیٹی شریعت کے خلاف ہے تو کیوں نہیں مطمئن ہے؟ تجھے کیسے نیند آ رہی ہے؟ تو کس طریقے سے کھلاٹے لے کر سو رہا ہے؟ تو کس طریقے سے ہنس رہا ہے؟ تو کس طریقے سے اپنی زندگی بسر کر رہا ہے؟ دنیاوی معاملات میں تو تیرا یہ حال ہے، اور دین کے معاملے میں تیرا یہ حال ہے کہ کوئی پریشانی نہیں، تو اپنی نمازوں پر مطمئن ہے، تو اپنے ذکر و اذکار پر مطمئن ہے، تجھے اپنے بیٹے بیٹیوں تک کی فکر نہیں۔ محمد کے امتی کو تو اللہ نے پورے عالم کے لیے داعی اور مبلغ اور عالم بنا کر بھیجا تھا، آج تو اپنے گھر کے لیے داعی نہ رہا، آج تو اپنے گھر کے لیے مبلغ نہ رہا، تیرا دین کہاں چلا گیا؟ میرے عزیز بھائی، جو میرے عزیز نوجوان، کہاں تک اتباع کریں گے؟ کس کا اتباع کریں گے؟ یہودوں کا، نصارہ کا، ماڈرن کلچر کا، جس نے اپنی اولادوں کو تباہ و برباد کر دیا، جس نے ماں باپ اور اولاد کی حیثیت کو ختم کر دیا، جس نے بے حیائی کے نام پر آپس کی زناکاریوں کو عام کر دیا، جنہوں نے شرم و حیا کے دروازے نکال دیے، آج حیرت ہے کہ ہمارے دلوں میں اس کی برائی کا برائی ہونا بھی نکل گیا۔ اور اب تو یہ ہے کہ جو خالص کام بیچارے اہل علم کے دے وہ بھی اب تو ہم نے لے لی۔ گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے، نام رکھو ان سے، کیسے نام رکھیں گے؟ ایکٹروں کے نام، اور نوانوں کیسے کیسے کے نام، اور نام کون رکھے گا؟ کہیں پھوپھی رکھے گی، کہیں بھائی رکھے گا، کہیں انٹرنیشنل رکھے گا۔ کیوں؟ اچھا معلوم ہوتا ہے، اچھا لگتا ہے، اس کا دنیا میں شوہر ہے۔ یہ سب ذہنی ارتداد ہے، ذہنی فساد ہے، ذہن بگڑ چکا ہے۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ عربی جاننے کے باوجود جب ان کے گھروں میں بچے پیدا ہوتے تھے تو صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے تھے اور آنے کے بعد کہتے تھے کہ بچہ پیدا ہوا ہے، بچی پیدا ہوئی ہے، تحلیل کر دیجیے، آدان اقامت کہہ دیجیے اور نام رکھ لیجیے. یہ دہنی جلا یعنی ہمیں کچھ پسند نہیں. دوسری جگہ پر ہر جگہ ہم اپنے بڑوں کی ماننے کے لیے تیار ہے اور دین کے معاملے میں اپنی من مانی ہے، دین کو ماننے کے لیے تیار ہے. اور اس ذہنیت کے بعد ہم مطمئن ہیں ماشاءاللہ ہمارا خاندان تو بہت دیندار ہے، ہمارا معاشرہ تو بہت دیندار ہے، ہماری بستی تو بہت دیندار ہے، دینداری کی ہوا نہیں لگی اور ہم مطمئن ہیں کہ دیندار ہے. یہ فساد ہے، اس کی وجہ سے آئے دن ہمارے اندر برائیاں، بدیاں، خرابیاں، فساد دین یہ سب بڑھ رہا ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج کی اس مجلس میں طے کرے ہمیں دنیا میں صحیح معنی میں مسلمان بن کر رہنا ہے. میرے بھائیوں، دین اسلام ایسا دین ہے کہ اگر مسلمان صحیح معنی میں عملی طور پر بیانوں کے ذریعے نہیں، کتابوں کے ذریعے نہیں، میڈیا کے ذریعے نہیں، پروگراموں کے ذریعے نہیں، اپنے عمل کے ذریعے سے اگر دین کو دنیا کے سامنے پیش کرے گا، انشاءاللہ دنیا میں کوئی بے دین نظر نہیں آئے گا. آج ہمارا دین کتابوں میں کچھ اور ہے اور ہماری زندگیوں میں کچھ اور ہے. آج ہماری دینداری کا یہ حال ہے کہ عام انسان کو ایک غیر مسلم کو بہت دور کی بات، ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے کاروبار کرنے سے ڈرتا ہے، امانت رکھنے سے ڈرتا ہے، عفت اور عصمت کی حفاظت کے لیے اپنی بیٹی کو حوالے کرنے کے لیے سوچتا ہے، سرمایہ کی حفاظت کے لیے سوچتا ہے کہ کس کے ساتھ معاملہ کروں. آج مسلمان کا یہ حال ہے. بھائی کو بھائی پر اعتماد نہیں، بھائی کو بہن پر اعتماد نہیں، ماں باپ پر اولاد کو، اولاد پر ماں باپ کا اعتماد نہیں. آج ہماری یہ دینداری کا حال ہے اور کہتے ہیں ماشاءاللہ مسلمان. ضرورت اس بات جب تک ہمارے اندر دین زندہ نہیں ہوگا، ہماری کوششیں، ہماری کاوشیں کتنی بڑھ جائے، صحیح معنی میں اسلام کا تعارف نہیں ہو سکتا. ہمارا اسلام تو کتابوں میں محدود ہو گیا، ہمارا اسلام تو قرآن میں محدود ہے. ہماری زندگی قرآن سے، ہماری زندگی اسلام سے دور ہے اور اس کا احساس تک ختم ہو چکا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس احساس کو دوبارہ پیدا کریں. اور کوئی لمبا چوڑا کھیل نہیں ہے، کوئی مشقت نہیں. میں نے کہا نا، دین تو دین فطرت ہے، دین فطرت پر چلنا انتہائی آسان ہے. بس آدمی اپنی عقل کو سیدھا کر دے اور عقل کو سیدھا کرنے کے لیے سمجھے. آج مصیبت کیا ہے، آدمی دین کو عقل سے سمجھنا چاہتا ہے. نہیں، دین ایسی چیز نہیں جو عقل سے سمجھی جائے. دین عقل کے تابے نہیں ہے، عقل دین کے تابے ہیں. دین تو وحی کے تابے ہیں، اللہ کی وحی کے تابے دین ہے، دین عقل کے تابے نہیں. لہذا آدمی گمراہ ہوگا، برباد ہوگا، فساد میں پڑے گا، برزائے ہو جائے گا اگر وہ دین کو عقل سے سمجھنا چاہے. کیوں؟ دین عقل کے تابع نہیں ہے، عقل دین کے تابع ہے، کیسے سمجھ سکتا ہے؟ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ دینی جتنے بھی اعمال ہیں اس کو اپنی زندگی میں لانے کے لیے دین کو عقل سے نہ سمجھے، دین کو وحی سے، قرآن و سنت سے سمجھے. اس کی جو تشریح کرنے والے علماء حقانین ہیں، علماء ربانین اس کے ذریعے سے سمجھے. تو اس وقت دین ہماری زندگیوں میں آ سکتا ہے اور اگر ہم نے دین کو عقل سے سمجھنا چاہا تو بہت سارے گمراہ ہوئے، ہماری گمراہی بھی قریب. دنیا جس کو عقل سے سمجھنا چاہیے تھا اس کو تو ہم نے آمننا و صدقنا مان لیا، اور دین جس کو نقل سے، قرآن و سنت سے سمجھنا چاہیے تھا اس کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. یہ جو ذہنی ارتداد ہے، آئے دن ہمارے مسلمانوں میں، ہمارے نوجوانوں میں، ہمارے ان پڑھ طبقے میں، ہمارے پڑھے لکھے طبقے میں بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے.
اور وہ تو یہ سمجھ رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا, کچھ دین کے اعمال پر کام کر لیا, اب جو بھی کچھ کرنا وہ کرو, ہم تو مسلمان ہیں. ایسا نہیں, قرآن خود کہہ رہا ہے وہ بولو کس سن کا پورے کے پورے داخل ہو. کس کو کہہ رہا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگو جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان, جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اس کو کہہ رہے ہیں کہ ادخلوا فی السلم کافہ, پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. اگر ایک آدمی ہم سے تجارت کرے تو اس تجارت کا ہمارا انداز یہ ہونا چاہیے کہ وہ سوچ میں پڑ جائے کہ تجارت ہو رہی ہے کیا ہو رہا ہے. ایک آدمی ہم سے معاملہ کرے تو اس معاملے کے بعد وہ سوچ میں پڑنا چاہیے کہ یہ دنیاوی معاملہ کرتا ہے یا کوئی آسمان سے اترنے والا فرشتہ ہے جو ہم سے معاملہ کر رہا ہے. آج ہمارا حال یہ ہے, اخلاق ہمارے ختم ہو چکے, معاشرت ہماری ختم ہو چکی, معاملات ہمارے ختم ہو چکے, عبادات ہماری ختم ہو چکی, عقائد تک میں تزلزل ہے, عقائد تک ہمارے ٹھیک نہیں ہے. اور ہم سمجھتے ہیں ماشاء اللہ مومن ہیں, حالانکہ عقائد تو وہ ہیں جس پر ہمارا دین کا دار و مدار ہے, دین کی بنیاد ہے, لیکن آج مسلمان ہیں جو اپنے دینی عقائد سے بھی واقف نہیں. عبادت کا معاملہ کیا ہو؟ اس موقع پر دو چار باتیں مجھے اور بھی یاد کرنی ہیں. بعض مرتبہ دینی باتوں کے درمیان مسائل پیش کیے جاتے ہیں, لیکن ہمارا بھائی ہمارا مسلمان اتنی غفلت سے اس کو سنتا ہے کہ یہ اس کی چیزی نہیں. ہمارا مزاج تقریر کے بارے میں کیا ہو چکا ہے؟ عام طور پر تقریر کے بارے میں ہمارا مزاج یہ ہو چکا ہے کہ تقریر کرنے والے کی تقریر سن کر ہمیں مزہ آئے. تقریر کانوں کی تفریح کے لیے, تقریر مزہ حاصل کرنے کے لیے, لہذا اگر تقریر سیدھے سادھے انداز میں سیدھی سادھی بات ہے تو مزہ نہیں آئے, اور اگر تقریر لچھے دار ہے ہاں ہاں مزہ آئے گی, آگے مزہ آئے گا. یعنی ہماری ذہنیت پر ایسا دباؤ پڑا ہے, ایسا دباؤ پڑا ہے, اسلام کی ہدایت کی جتنی شکلیں ہیں ان سب کو ہم نے بند کر دیا ہے, ہم نے ختم کر دیا ہے. میرے بھائی دین کی باتیں تو اس لیے نہیں ہے کہ خالی آپ کو چڑھایا جائے, آپ کو کھلایا جائے, آپ کو بڑھایا جائے. دین کی بات تو اس لیے کہ ہمارے اندر جو کمی ہے وہ کمی ہمارے سامنے آئے اور اس کمی کو ہم دور کرنے والے ہیں. آج کی اس مجلس میں کیا ہم یہ ارادہ کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ سب سے پہلی فرصت میں ہم سب پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کریں گے؟ کہتے ہیں انشاءاللہ, لیکن ایسا وہ جو ہمیشہ ہم انشاءاللہ کہتے ہیں وہ انشاءاللہ ہے یا پختہ پکے دن سے؟ ارادہ کرو آج کی مجلس میں یہ پیغام لے کر جائیں گے. کیا پیغام؟ کہ دین کی بات کو ہم سنیں گے اور قبول کریں گے, عقل کے ترازو میں نہیں تولیں گے کہ ہماری سمجھ میں آ رہا ہے یا ہماری عقل ہی کیا ہے. جب ہماری عقل صحیح ہو جائے گی تو پھر تو کوئی بات ہی نہیں. حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں گئے اور بیعت ہوئے اور اصلاح ہوئی, اس کے بعد دوبارہ گنگو آئے اور ایک کافی عرصہ گزرا کوئی خط نہیں لکھا, تو حضرت حاجی صاحب نے کہا مولوی رشید احمد کیا بات ہے, کوئی خط نہیں آیا, احوال نہیں آیا. تو حضرت نے فرمایا شریعت کے نصوص میں مجھے تعارض معلوم نہیں ہوتا, ہر نص اپنی جگہ پر, یعنی شریعت کے احکام میں ٹکراؤ معلوم نہیں ہوتا, سب اپنی جگہ پر برابر ہے. اور فرمایا کہ طبیعت شریعت بن چکی ہے, یعنی شریعت کے خلاف کچھ کام ہوتا ہے تو پہلے دل کہتا ہے کہ یہ غلط ہے, اور شریعت کے موافق کام ہوتا ہے تو طبیعت کہتی ہے کہ اس دین تو اس کا نام ہے, اور وہ دین اس دین سے تو ہم کوسوں دور ہیں. میرے بھائی معاف کیجئے, ہم تو مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے, کچھ بھی کرے ہماری مسلمانی جاتی نہیں ہے, حالانکہ پوری مسلمانی ختم ہو چکی ہے. اس اسلام کو, اس مسلمانی کو دوبارہ ہماری زندگیوں میں لانا ہے, اور اس لانے کے لیے سب سے پہلے ہم یہ کریں گے کہ پانچ وقت کی فرض نمازوں کا اہتمام, اور وہ بالغ جو بالغ ہونے کے بعد سے آج تک نماز کا اہتمام نہیں کر سکا, ایسی راتوں میں اور دن رات میں وہ قضا نمازوں کا اہتمام کرے گا اور اپنے ذمے سے ایک ایک نماز کو ادا کرے گا, کریں گے انشاءاللہ نمازوں کا اہتمام. اس کے ساتھ ساتھ دیکھو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے,
تو اب سے یہ 15 دن ہے اور میں پہلے بھی کہہ چکا آدمی کوئی کام اچھی طریقے سے کرنا چاہے تو پہلے وہ پریکٹس کرتا ہے. ون ڈے کھیلنا چاہتا ہے تو پہلے پریکٹس ہوتی ہے, ٹیسٹ کھیلنا چاہتا ہے تو پہلے وہ بار بار مشق کرتا ہے, پریکٹس کرتا ہے, اس کے بعد ون ڈے کھیلتا ہے تاکہ کامیاب ہو جائے. رمضان کا مہینہ اللہ کی عبادت ہی عبادت کا ہے, لہذا یہ 15 دن اس کے لیے مشق کے ہیں, پریکٹس کے ہیں. اس 15 دن میں اپنے آپ کو عادی بنا لو کہ انشاءاللہ 5 وقت کی نمازوں کا اہتمام کریں گے. اب جب یہ بات آئے کہ ہاں انشاءاللہ ارادہ کریں گے, لیکن خالی ارادہ کرنے سے سامنے جو کھانا رکھا ہے وہ لقمہ بن کر پیٹ میں خود بخود نہیں جائے گا. کھانا تیار ہے, کڑی ہے, کھچڑی ہے, دونوں کو ملا دیا ہے, روٹی ہے اور ترکاری ہے, دونوں کو ملا دیا ہے, لیکن آپ سامنے لقمہ بنا کر تیار رکھے وہ لقمہ پیٹنے میں جانے والا نہیں ہے. کیا کرنا پڑے گا؟ ہاتھوں سے اٹھانا پڑے گا, منہ میں رکھنا پڑے گا, چبانا پڑے گا, نگلنا پڑے گا, تب وہ پیٹ میں جائے گا. میں نے کہا نمازوں کا اہتمام کریں گے, ماشاء اللہ آپ نے کہہ دیا ان شاء اللہ کریں گے. اب اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ میں اپنے بھائیوں سے بہت محبت سے کہوں گا, بہت درد سے کہوں گا, راتوں کو جلدی سونے کا اہتمام. ہمارا حال کچھ ایسا بگڑ چکا ہے, وہ رات جس کو اللہ نے سونے کے لیے بنائی اس رات کو ہم نے بیکاری میں, عیاشی میں, تفریح میں گوا دیا. ظاہری چیز ہے نوجوان ہیں, 6 گھنٹے 5 گھنٹے کم سے کم نیند چاہیے. اب وہ بیچارہ رات کو دیر تک جاگے گا اور صبح کو فجر کیسے پڑھ سکے گا؟ تو اگر آپ نے دل سے انشاءاللہ کہا ہے تو یہ نیت کرو کہ اس فجر کے اہتمام کے لیے ہم جلدی سونے کا اہتمام کریں گے, کریں گے انشاءاللہ. اور میں تو یہ عادت کروں گا کہ رات کی نوافل میں کوئی آدمی مشغول ہے اور نوافل کی مشغولی کی وجہ سے اگر فجر کی جماعت چلی جائے تو نوافل کی مشغولی جائز نہیں. میرے بھائی ہماری مشغولی غپ شپ کی ہو, راستوں پر اوٹوں پر بیٹھنے کی ہو, چوراہوں پر بیٹھنے کی ہو, تو اس کے لیے کہاں اجازت ہوگی کہ وہ راتوں کو جاگے اور دن کو فجر کی نماز کو چھوڑ دے. کہیں گے اس کا اہتمام کہ راتوں کو جلدی سوئیں گے, عبادت کی رات ہے عبادت کریں گے, لیکن اتنی کریں گے کہ ہماری فجر کی نماز قضا نہ ہونے پائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے بعد دیکھا کرتے تھے کہ کوئی بھائی غائب تو نہیں. ایک مرتبہ ایک بھائی کو دیکھا کہ وہ غائب ہے, تو جاتے ہوئے ان کی والدہ کو پوچھا کہ آج آپ کا بیٹا نظر نہیں آیا. والدہ نے کہا پوری رات نوافل پڑھتا رہا, نیند کا تقاضا ہوا, فجر کی نماز کو اول وقت میں پڑھ کر سو گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا امی جان اپنے بیٹے سے کہہ دو کہ ان کا پوری رات اس طرح نوافل پڑھنا کہ فجر کی جماعت چھٹ جائے, اس سے اچھا ہے کہ پوری رات وہ سوتا اور فجر کی نماز با جماعت پڑھتا. جماعت کا اہتمام, فرد نہیں جماعت کا اہتمام اتنا زیادہ ہے. آج ہمارا حال یہ ہے رات کی غفلت کی وجہ سے ہم فجر کی نماز کو بے تحاشا چھوڑ دیتے ہیں اور فرد نمازوں کو بے تحاشا چھوڑ دیتے ہیں. اتنی غفلت ہم نے آرمان والحقیق ہم ارادہ کرے کہ انشاءاللہ اس رات میں اللہ سے ہدایت مانگیں گے اور اللہ سے فرائض کا اہتمام مانگیں گے کہ اللہ ہماری ہمارے گھر کے والد فرد چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو ان کی نمازیں نہیں جائے گی. لیکن کوئی آدمی دیش میں آ کر گھر میں چلا جائے کہ ڈنڈا ہے اگر فجر کی نماز میں نہیں اٹھی تو تیری خیر نہیں, یہ طریقہ نہیں. محبت کے ساتھ, اخلاق کے ساتھ کہ آج تک ہم سے غفلت ہوئی ہے, اب ہم ارادہ کرتے ہیں میں بھی فجر پڑھوں گا, تجھے بھی فجر پڑھنی ہے, بیٹا ہے اس کو بھی فجر پڑھانا ہے, بیٹی ہے اس کو بھی فجر پڑھانا ہے, یہ ہمیں کرنا ہے. دیکھو میرے عزیز بھائیو, ہزاروں دعائیں کر لو, ہزاروں مجلس کر لو, اگر تبدیلی کا ہمارا ارادہ نہیں ہے, کچھ کرنے کا ہمارا ارادہ نہیں ہے, تو ایسا سننا کبھی کام نہیں دے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین کی باتیں بتلاتے تھے, لیکن وہ مشرکین مکہ جنہوں نے تبدیلی کی نیت نہیں کی وہ ابو جہل تھا, ابو جہل رہا. اور جنہوں نے تبدیلی کا ارادہ کیا, اللہ سے مانگا, تو اگر وہ کیا ابن قحافہ تھا تو صدیق اکبر بن گیا. یہ تبدیلی کیوں آئی؟ یہ تبدیلی اس لیے آئی کہ اس نے مانا اور ماننے کے بعد قبول کیا. ہم سنتے تو ہیں لیکن جہاں تک ماننے کا وقت آتا ہے ماننے کا جذبہ ہمارے اندر. میں اپنے بھائیوں سے بہت محبت سے عادت کروں گا راتوں کو جلدی سونے کا اہتمام, نمازوں کو اہتمام کے ساتھ فرائض کو ادا کرنے کا اہتمام. اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی پڑے گی, اللہ سے مانگنا بھی پڑے گا اور اس کے لیے اپنے آپ کو تیاری بھی کرنی پڑے گی.
خالی دعا پر اعتماد کریں گے تو بھی زندگی میں نماز نہیں آئے گی، اور کچھ پابندی کر لی لیکن اللہ سے مانگا نہیں تو اللہ کی مدد کے بغیر اس پر پابندی بھی مشکل ہوگی. اللہ تعالیٰ شان ہو دین کے ہر کاموں میں اس طرح ہمیں کچھ تبدیلی کی فکر نصیب فرمائے. آخر میں ایک بات آتا ہے، میرے بھائی ہم مسلمان ہیں، ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں اپنے اسلام کا اظہار عمل کے ذریعے سے کرنا ہے. جہاں تک لوگوں کے حقوق کا معاملہ ہے، آپس میں لین دین کا معاملہ ہے، میرے بھائی لین دین اور حقوق کے معاملے میں مسلمان کا حال یہ ہے کہ جب کسی سے لین دین ہوتا ہے، ہمارا لین دین اگر عالم سے ہوتا ہے تو ہم عالم سے بدزن، دائی سے ہوتا ہے تو دائی سے بدزن، شاگرد داخل شیخ سے ہوتا ہے تو اس سے بدزن، مسلمان مکتب کا مدرس ہے تو اس سے بدزن، اسکول کا ٹیچر ہے تو اس سے بدزن، بینک کا مینیجر ہے تو اس سے بدزن، کوچ کا مینیجر ہے تو اس سے بدزن، یعنی جس سے بھی ہمارا معاملہ ہوتا ہے. تو اس معاملہ میں، معاملات کے سلسلے میں، لین دین کے سلسلے میں ہمارا رویہ اتنا خراب ہو چکا ہے، اتنا خراب ہو چکا ہے کہ ایک دوسرے سے اعتماد ختم ہو چکا ہے، ہمارا معاملہ صاف نہیں ہے. اخلاق ہونے چاہیے، معاملہ صاف ہونے چاہیے. اخلاق کی مارا ماری کا حال یہ، ہر شخص چاہتا ہے دوسرے کو پکڑ لوں، دوسرے کو دبا دوں، دوسرے کو ماروں، دوسرے کو عیب کو تلاش کروں، دوسرے کو دباؤں، دوسرے کو ذلیل کروں، دوسرے کو حقیر کروں، دوسرے کی عزت کا جنازہ نکال دوں. آج ہماری یہ سوچ ہے. آپس میں دو آدمیوں کا اخلاق سے ملنا، محبت سے ملنا، ایک دوسرے کا رسپیکٹ اور عادت کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارگی ہمارے دلوں سے نکل چکی ہے. اور اس کے بعد بھی ہمیں گمن ہے کہ آپ مسلمان ہیں، یہ تو اسلام کو مونڈنے والی چیز. ہمارے عزیز نام روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اس رات میں اس آدمی کی مغفرت نہیں ہوتی جو آپس میں رشتے کو توڑنے والا ہے، کاٹنے والا ہے. آج ہماری طبیعتیں ایسی بن چکی ہے کہ بات بات پر پرانے تعلقات کو ہم ختم کر دیتے ہیں. مال کی بنیاد پر بھائی بہنوں میں جھگڑا ہے، مال کی بنیاد پر چچا بھتیجوں میں جھگڑا ہے، مال کی بنیاد پر اڑوس پڑوس میں جھگڑا ہے. کہ ہماری ذہنیت یہ شریعت اسلام کی ذہنیت نہیں ہے، یہ تو باغیان اسلام کی ذہنیت ہے. ہمیں طے کرنا ہے، ہم سچے معنی میں مسلمان رہیں گے، ہمارے اندر اخلاق ہوں گے، ہمارے معاملات صحیح ہوں گے، ہماری معاشرت صحیح ہوگی، ہمارا لین دین صحیح ہوگا، ہماری عبادت صحیح ہوگی، ہماری نماز صحیح ہوگی، ہماری تلاوت صحیح ہوگی، اس سے دین ہماری زندگیوں میں زندہ ہوگا. اور جب تین زندگیوں میں آئے گا، انشاءاللہ انسانیت کے ہدایت کے اندر شامل ہونے کا، انسانیت کے اسلام میں داخل ہونے کا ہمارا عمل جذبہ بنے گا. آج جلسوں کی کمی نہیں ہے، مقررین کی کمی نہیں ہے، کتابوں کی کمی نہیں ہے، میڈیا کے ذریعے سے اسلام کی اشاعت کی کمی نہیں ہے، لیکن اس کے بعد اسلام پھیلنے رہا ہے اور ہم مطمئن ہیں کہ اسلام پھیل رہا ہے. مقرر سمجھتا ہے کہ میں یہاں بولتا ہوں تو ہزار آدمی نہیں سنتے، اور اگر میڈیا کے حوالے بولتا ہوں تو لاکھوں کروڑوں آدمی سنتے ہیں. دین سنانا مقصود نہیں، دین تو سمجھانا مقصود ہے. دین سنانا مقصود نہیں، دین تو زندگی میں اتارنا مقصود ہے. لہذا آج کی اس مجلس سے ہمیں یہ سبق طے کرنا ہے کہ انشاءاللہ اب تک کی ہماری زندگی جیسی بھی گزری، اب ہم صحیح معنی میں مسلمان بن کر رہیں گے. آپس کے حقوق کے بارے میں ہم دوسرے کے حقوق کو پہچانیں گے، اس کو ادا کریں گے. آپس کے اخلاق کے بارے میں ہمارے اقتصاد اخلاق کا مظاہرہ کریں گے. ہم اپنے بھائی کے لیے، اور میں تو کہتا ہوں مسلمان ہی نہیں غیر مسلم بھائی ہیں، اس کے لیے بھی ہمیں غلط نہیں سوچنا ہے، ہمیں تو اچھا سوچنا ہے. ہر ایک کے لیے بھلائی کو سوچنا ہے، ہر ایک کے لیے خیر کو سوچنا ہے، ہر ایک کے لیے نفع پہنچانے کو سوچنا ہے، یہ ہماری سوچ ہونی چاہیے. لیکن سب کے لیے پھر آخر میں یہی بات کہوں گا کہ یہ ساری باتیں اسی وقت وجود میں آ سکتی ہے جب دین کی بات کو ماننے کا جذبہ ہوگا، اور ماننے کے بعد اس پر عمل کرنے کا ارادہ پختہ ہوگا، اللہ سے طلب ہو، اللہ سے مدد کی طلب ہوگی، تو انشاءاللہ یہ سارے مسائل آسان ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ شان نے جو باتیں اپنے فضل سے کہلوائی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ العالمین. دعا کریں. الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومن
إدارتك صفاتي. اللهم لا عوصي تنا عن عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامه، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا يزيد خائفه إلا رضاك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم يا ربي يا كبير يا سميع يا بصير، يا من لا شريك له ولا وزير له، ويا خالق الشمس والقمر المنير، ويا عصمة البائس الخائف المستجير، ويا رازق الطفل الصغير، ويا جابر العظم الكثير. أدعوك دعاء البائس الفقير كدعاء المستفر الضرير. أسألك بمعاقيد العز من عرشك، وبمفاتيح الرحمة من كتابك، وبالأسماء الثمانية المكتوبة على قلم الشمس، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وجلاء حزني. ربنا آتنا في الدنيا كذا وكذا، يا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريبا غير بعيد، ويا شاهدا غير غائب، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا صديق المستصدقين، ومنتهى العائدين، ومفرج عن المكروبين، ومروح عن المظلومين، ويا كاشف المكروب يا إله العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تغفر النار فقد أغصيتها، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا وقلوب المسلمين على طاعتك، ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا وقلوب المسلمين على دينك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من المهديين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أعليتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآتنا ولا توفر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من المحيا والممات. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم آجرنا من النار، اللهم فك رقابتنا من النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل
تجعل الحزن سهلا اذا شئت. لا اله الا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا ذرا الا كشفته ولا مريضا الا شفيته ولا ضالا الا هديته ولا حاجه هي لك ايضا الا قضيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين. اليك ربي فحببنا وفي انفسنا اليك ربي فجنبنا وفي اعين الناس فعظمنا ومن سيء الاخلاق فجنبنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. امين. الله اكبر كبيرا. الحمد لله حمدا كثيرا. سبحان الله بكره واصيلا. لا اله الا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. الهي ابن قبرك امس اقصدت بما هنك وقبول فرمان. يا الله ابن الدار فتى دار आदि बन चुके हैं अल्लाह गुनाहों से नफरत की बजाय मोहब्बत हो चुकी है अल्लाह बहुत बड़े पार्टी बन चुके हैं करीम आप हमें मालूम है हमारे गुनाहों को माफ करने वाले आदमी की है करीम आसा आपकी रहमत को सुनकर आपके दरबार में हाथ फैलाए हैं आलमीन हम सबके सारे गुनाहों को माफ करवा अल्लाह कबीरा गुनाहों को माफ करवा सगीरा गुनाहों को माफ करवा इज्तिमाई और इंफिरादी गुनाहों को माफ करवा अलानी और पोशीदा गुनाहों को माफ करवा अल्लाह जिसको कर कर याद रखे उसे माफ करवा अल्लाह जो करके भूल चुके हैं उसे माफ करवा अल्लाह गुनाह करते रहे अल्लाह पहलू से छुप छुप कर करते रहे अल्लाह आपकी रात देखती रही आपने पर्दा खुशी फरमाई सत्तारी फरमाई हजारों बार तोबा को तोड़ने के बाद तेरे तेरे दरबार में हाजिर हुए फिर तुझे मनाया अल्लाह फिर तेरे सामने हाथ फैलाए अल्लाह आपने हमारी दुआओं को कबूल किया हमारे गुनाहों को माफ किया लेकिन अल्लाह हमें बताने मुजरिम है से गुनाह होते रहे हम गुनाह करते रहे अल्लाह गुनाहों की वजह से दिल सियाह हो चुके अक्ल मफलूज हो चुकी अल्लाह हम निकम्मे बन चुके हैं अल्लाह इसी का खामियाजा है अल्लाह हमारा रुजू जवाब जाय हो रहा है हमारी माँ बहन जाय हो रही है अल्लाह जलील और हकीर हो रही है अल्लाह बातिन ताकतें उसके खिलाफ पर्चे में पैदा है अल्लाह खुद बोलने वाला नहीं है कोई कुछ ने पना ही करने वाला नहीं है अल्लाह हमें अपनी गफलत का एतराब है हमें अपने पाप का एतराब है क्या हमारे करतूतों की सजा है करीम आका हमें माफ कर दे अल्लाह माफी आपको पसंद है अल्लाह माफ कर दे अल्लाह माफ कर दे अल्लाह अगर आपने माफ नहीं किया तो हम कहां जाएंगे अल्लाह आपके सिवा कोई रब नहीं है आपके सिवा कोई रब नहीं اسباب رحمت پر چلنے کی توفیق عطا فرما دیجیے اسباب رحمت کو اپنے عمل میں لانے کی توفیق عطا فرما دیجیے اللہ ہزاروں توبہ کو توڑ کر پھر تیرے دربار میں حاضر ہوئے ہیں اے اللہ ہم تو عادی ہیں لیکن اے اللہ آپ قریب ہیں تو آپ کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے اے اللہ محروم نہیں لوٹتا ہے اے کریم آج کی زلات میں ہمیں محروم میں فرما اے اللہ محروم میں فرما اے اللہ ہم ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں اے اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرما اے اللہ برادران وطن کو ہدایت عطا فرما اللہ نوجوانوں کو ہدایت عطا فرما اے اللہ بڑھوں کو ہدایت عطا فرما اے اللہ ہماری پگڑی بنا دے ہماری طبیعتوں کو سنوار دے ہمارے افکار کو سلجا
سمجھا دے، اے اللہ ہماری فکروں کو صحیح سالم بنا دے، اے اللہ ہم سب کو ایمان کامل نصیب فرما، اے اللہ اسلام کامل نصیب فرما، اے اللہ اتنے نکمے ہیں صرف نام کہلاؤ کوئی چیز ہمارے پاس نہیں رہی ہے، اے اللہ ہمارے ایک ایک عمل سے اے اللہ ہم نے اسلامی احکام کو ضائع کیا ہے، پائمال کیا ہے، اے اللہ اسلام کی صورت کو بگاڑ کر تیرے بندوں کے سامنے پیش کیا ہے، اے اللہ کہیں اسی کا زیادہ ہے کہ جن بندوں کے سامنے پیش کیا انہی کے حوالے کر دیے گئے، اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، ہم رجوع کرتے ہیں، ہم معافی مانتے ہیں، اے اللہ پوری امت کو معاف کر دے، اے اللہ پوری امت کو معاف کر دے، اے اللہ ایک ایک بندے بشر کو معاف کر دے، اے اللہ ہدایت کی ہوا کو عام و عام کر دے، اے اللہ ہدایت کو پھیلا دیجئے، اے اللہ علم نافع نصیب فرما، عمل صالح کی توفیق عطا فرما، اے اللہ عقائد حق پر غامزن فرما، اے اللہ اخلاق صالحہ سے مالا مال فرما، اے اللہ شرک سے، اے اللہ کفر سے، اے اللہ، اے اللہ توحید کے خلاف ہر بلا سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما، جہالت سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ اقوال قبیحہ سے ہماری حفاظت فرما، عادات رذیلہ سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جو زندگی آپ نے امانت کے طور پر دی ہے، اے اللہ میدان محشر میں ایک ایک عضو کے مطابق اس کا متعلق حساب ہونے والا ہے، اے اللہ ہم تو اتنے بڑے پاپی ہیں، اے اللہ ہماری آنکھوں نے پاپ کیے ہیں، زبان نے پاپ کیے ہیں، کانوں نے پاپ کیے ہیں، ہاتھ پیروں سے پاپ ہوئے ہیں، اے اللہ جس وقت کون سا عضو ہے جس نے پاپ نہ کیے ہو، اے اللہ زمین کا کون سا حصہ ہے جہاں ہم آباد ہیں اپنے باپ نے کیا ہو، اے اللہ آپ کی شان بڑی کریم ہے، اے اللہ ہم گناہ کرتے رہے، اے اللہ آپ نے آداب سے محفوظ رکھا، اے اللہ آپ تو ہدایت دے دیجیے، اب تو توبہ تک میں سورہ عطا فرما دیجیے، اب تو گناہوں سے پاک اور صاف کر دیجیے، اے اللہ آپ تو راضی ہو جائیے، اے اللہ آپ تو اپنا بنا دیجیے، اے اللہ آپ تو اپنا بنا دیجیے، اے اللہ ہماری بدعملیوں کی وجہ سے ہمیں اللہ، اے اللہ ہمیں آپ کے دشمنوں کے حوالے میں فرما، اے اللہ امت مسلمہ ذلیل ہو چکی ہے، اے اللہ پریشان ہو چکی ہے، اے اللہ، اے اللہ ٹوٹ چکی ہے، نا امید ہو چکی ہے، اے کریم آقا، اے کریم آقا، اے اللہ یہاں سے امید پیدا فرما دیجیے، اے اللہ، اے اللہ اس کی عزت اور بقا کے فیصلے فرما دیجئے، اے اللہ ان کی صلاحیتوں کو ضائع ہونے سے بچا دیجئے، اے اللہ ان کی صلاحیتوں کو تیرے دین کی اشاعت اور حفاظت کے لیے قبول فرما دیجئے، اے اللہ ہمیں رزق حلال اور روزی نصیب فرما دیجئے، اے اللہ مال و دولت کا غلبہ اور مال و دولت کی محبت اتنی گھس چکی ہے، اے اللہ بھائی بھائی کا دشمن ہو چکا ہے، اے اللہ حقوق والدین ضائع ہو چکے ہیں، اے اللہ اور برائے بزن ہو چکے ہیں، اے اللہ معمولی معمولی کوڑیوں کے خاطر اپنے دین کا سودا کیا ہے، اے اللہ معمولی معمولی کوڑیوں کے خاطر، اے اللہ اپنے دین شریعت کا سودا کیا ہے، جھوٹی قسم کھانا آسان ہو چکا ہے، جھوٹی گواہیاں دینا آسان ہو چکا ہے، اے اللہ جہنم کا ایندھن بھرنے کے لیے، اے اللہ اپنے دین کو رسوا کیا ہے، اے کریم آقا رسوا کیا ہے، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ اس رسوائی سے نکال دے، اے اللہ جس کے حلال اور طیب نصیب فرما، جس کے مشتبہ سے حفاظت فرما، اے اللہ ماحول ایسا بن چکا ہے، اے اللہ جس کے مشتبہ سے بچنا مشکل ہو چکا ہے، جس کے حرام سے بچنا مشکل ہو چکا ہے، اے اللہ جس کے حلال پر قناعت نہیں ہے اور جس کے حلال حرام کے پیچھے دوڑے جا رہے ہیں، اے اللہ ساری نحوستیں اور ساری بے برکتیاں اسی کا نتیجہ ہے، اے اللہ ہمیں رزق کے حلال عطا فرما دے، اے اللہ امت کے ایک ایک فرد پر رزق کے حلال کے دروازے کو کھول دے، رزق کے مشتبہ اور حرام کے دروازے کو بند کر دے، اے اللہ رزق کے حلال کے اثرات کو ہماری زندگیوں میں مرتب فرما دیجیے، ہماری اولادوں میں مرتب فرما دیجیے، اے اللہ جب تک ہمارے پیٹوں میں رزق کے حلال تھا، جانور ہماری فرما برداری کرتا تھا، اولاد ہماری فرما برداری کرتی تھی، اے اللہ رزق حرام سب سے آیا ہے، اے اللہ اولاد نے بھی نافرمانی شروع کر دی ہے اور جانوروں نے بھی نافرمانی شروع کر دی ہے، اے اللہ، اے اللہ ہماری ہمارے پاک اور برائی کا تو یہ حال ہے،
اگر آپ کی ستاری میں ہو اور اے اللہ یہ آیا ہو جائے. اے اللہ فدا دوڑنے والے پرندے ہمیں دیکھنا پسند نہ کرے. اے اللہ سمندر میں رہنے والی مچھلیاں سطح آپ پر نہ آئے. اے اللہ جنگلی درندے ہم سے چھڑکنے لگے. اے اللہ کتے اور خنزیر اور بندر بھی ہماری کرتوتوں سے شرما جائے. اے اللہ ایسا پاپ لیے ہوئے ہیں لیکن اے اللہ آپ کے دربار میں عرض کرتے ہیں, ہم ساری برائیوں سے توبہ کرتے ہیں, سارے معاصی سے توبہ کرتے ہیں اور آپ سے مدد چاہتے ہیں. ہماری توبہ میں پختگی عطا فرما, اپنے فضل سے آئندہ ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں دین کے کاموں کے لیے قبول فرما, برائیوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ نوجوان کی حفاظت فرما. اے اللہ انٹرنیٹ اور موبائل کی غلط روی نے اے اللہ ہمارے نوجوانوں کو برباد کر دیا ہے. اے اللہ ان کی راتوں کا بڑا حصہ اے اللہ گلو فلم کے دیکھنے میں گزر رہا ہے, ناجائز تعلقات کے قائم کرنے میں گزر رہا ہے. اے اللہ ماں باپ سمجھ رہے ہیں کہ ہماری اولاد سوئی ہوئی ہے اور یہ اولاد بے حیائی کی ابتدا کو پہنچ چکی ہے. اے اللہ ان برائی کو دیکھنے کی وجہ سے عقل ان کی صرف ہو چکی ہے. اے اللہ دینی عادت ختم ہو چکی ہے, دینی احساس ختم ہو چکا ہے, ذہنی جن ارتداد پھیل چکا ہے. کریم آقا تیرے علاوہ کوئی اس ارتداد کے سمندر سے نکالنے والا نہیں ہے. اے اللہ ذہنی ارتداد سے ہمارے نوجوانوں کو پاک اور صاف کر دیجئے. اے اللہ اس سے نکال دیجئے. اے اللہ ایمان کے خوف کا حال یہ ہے. اے اللہ موبائل پر غلط فلموں کو دیکھتے ہوئے بچہ دیکھتا ہے تو ہم ڈر جاتے ہیں اور اس کو بدل دیتے ہیں. اے اللہ بچے کی باہر کا تو اعتراف ہے, تیری عظمت کو بھول چکے ہیں, تیرے دیکھنے کو بھول چکے ہیں. اے اللہ سب سے تو اپنے آپ کو بچا لیا اور تیرا احساس بھول چکے. اے اللہ جس سے ڈرنا تھا اس سے ڈرنا چھوڑ دیا, دنیا کی ساری مخلوق سے ڈرنے والے بن گئے. اے اللہ ہمیں آپ کی خشیت نصیب فرما, آپ کا تقویٰ نصیب فرما. اے اللہ ہمیں نمازوں کا اہتمام نصیب فرما. اے اللہ نمازوں کو سیکھنے کا اہتمام نصیب فرما, سنت کے مطابق نمازوں کی ادائیگی کا اہتمام نصیب فرما, ہمارے روزوں میں جان پیدا فرما. اے اللہ کرم, اے اللہ مکروہات سے اور مفاسد سے ہمارے روزوں کی حفاظت فرما. اے اللہ آنے والے ماہ مبارک کی اے اللہ زیادہ سے زیادہ قدر دانی کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آج تک بہت سارے رمضان ملے, اے اللہ بڑی نابدری کے ساتھ گزرے ہیں. اے اللہ تراویح کو اے اللہ ہم نے ہوا بنا دیا ہے. اے اللہ تراویح کو ہم نے اے اللہ وقت گزاری کا اور بے قدری کا سامان بنا لیا ہے. اے اللہ اس سے ہماری حفاظت. اے اللہ جو مال آپ نے عطا فرمایا ہے اس کی زکات کا اہتمام نصیب فرما. میرے جن بندوں اور بندیوں کا حج فرض ہو چکا ہے اے اللہ ادائیگی کا احساس نصیب فرما, ادائیگی آسان فرما. میرے جن بندوں نے ارادہ کیا ہے آپ کے ساتھ وہاں کی حاضری قبول فرما. اے اللہ اس ملک میں اور پورے عالم میں اسلام اور علی اسلام کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری مساجد کی حفاظت فرما, مدارس اور مکاتب دینیہ قرآن کی حفاظت فرما, مراکز تبلیغ اور خانقاہوں کی حفاظت فرما, جماعت اور جمعیتوں کی حفاظت فرما. اے اللہ کام کرنے والوں میں اخلاص نصیب فرما, اتحاد اتفاق نصیب فرما. اے اللہ حدود شرع کی رعایت کے ساتھ ہر کام کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے درمیان آپس میں محبت پیدا فرما, رفاقت پیدا فرما, رقابتوں سے حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے جن شعبوں میں اختلاف اور انتشار ہو چکا ہے اے اللہ آپ کے خود نظر کو ختم کر پائیں گے. اے اللہ امت کی ہدایت کا اے اللہ جو بہت آسان راستہ تھا اے اللہ حاسدین کے حسد کی طرح بن چکی ہے. کریم آقا رحمت فرما دیجیے, اس نیا کی حفاظت فرما دیجیے, قلوب میں وسعت عطا فرما دیجیے, قلوب میں اتحاد اتفاق پیدا فرما دیجیے, رائے حق پر اصول حق پر سب کو مجتمع فرما دیجیے. اے اللہ اس کام کی حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ اس کام کے کرنے والوں کی حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ غیر و تعالی بننے سے حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ جس کام کی برکت سے کروڑوں انسانوں کی زندگیوں میں تبدیلی آپ نے پیدا فرمائی ہے. اے اللہ
مقابل کی حفاظت فرما دیجئے اوقاف المسلمین کی حفاظت فرما دیجئے اے اللہ اس ملک میں امن و سلامتی پیدا فرما دیجئے ملک کے سارے انسانوں کو اے اللہ اس ملک کی حفاظت کے لیے قبول فرما دیجئے اے اللہ جو چند فاسد ذہن اس ملک کو تباہ کرنا چاہتے ہیں اس ملک کو فتنہ فساد کا گہوارہ بنانا چاہتے ہیں اے اللہ ان کے مقدر میں ہدایت ہے تو ان کو ہدایت عطا فرما دیجئے اے اللہ اگر ان کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے اے اللہ وہ اس ملک کو اجاڑنا چاہتے ہیں اے اللہ اس ملک کو اجاڑنے سے پہلے ان کو اجاڑ دیجئے اس ملک کی تباہی سے پہلے ان کو تباہ کر دیجئے اے اللہ برادران وطن کے ساتھ رواداری کا اہتمام نصیب فرما دیجئے اے اللہ شریعت حقا کو اپنی عملی زندگی کے ساتھ پیش کرنے کا جذبہ اور توفیق اور سعادت عطا فرما دیجئے اے اللہ یقیناً یہ ہماری کوتاہیوں کا خمیازہ ہے کہ ہم آج بدل دیکھ رہے ہیں اے اللہ حفاظت فرما اے اللہ ناپاک عزائم سے ہماری حفاظت فرما ناپاک سازشوں سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ بدظنیوں کو ختم فرما اے اللہ رواداری نصیب فرما اے اللہ محبت بھائی چارگی پریم سکون کے ساتھ اے اللہ ہر مدد والوں کو ساتھ میں رہنا نصیب فرما اے اللہ دین کے ارشاد کے لیے ہمیں قبول فرما دین کے حفاظت کے لیے ہمیں قبول فرما اے اللہ ہماری تعلیم و تربیت میں ہمارے والدین ہمارے اساتذہ ہمارے مشائخ نے اے اللہ جو قربانیاں دی ہیں اے اللہ ان سب کو اس کا بہترین بدلہ نصیب فرما اے اللہ ہمارے والدین ہمارے اساتذہ مشائخ جو زندہ ہیں اے اللہ ان کو صحت عافیت امن و سلامتی نصیب فرما دین حق پر فائدہ استقامت نصیب فرما ان کے فیوز کو آپ اور آپ فرما اے اللہ جو آپ کے دربار میں حاضر ہو چکے ہیں اے اللہ ان کی کروٹ کروٹ مقدر فرما ان کے درجات کو مدد فرما اے اللہ ان کی سیاد کو حسنہ سے مقدر فرما اے اللہ ہماری تربیت و دین کا جو راستہ اے اللہ جو سرمایہ کو استعمال ہوا ہے آپ اپنے شاعر نشان کو بہترین بدلہ نصیب فرما اے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ اے اللہ حضرات تابعین تبع تابعین اے اللہ ائمہ سلف محدثین فقہا مفسرین اور امت کے مبلغین اور داعین اے اللہ سب کو پوری آپ کی شاعر نشان بہترین بدلہ نصیب فرما اے اللہ ان کے درجات کو بلند سے بلند کر فرما اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت کے فیصلے فرما بیت المقدس کی رہائی کی شکلیں پیدا فرما اے اللہ عرب میں عرب کی جو انتشار پیدا ہوا ہے اے اللہ ظالم کو ظلم سے روک دے اے اللہ ظالم کو ظلم سے روک دے مقدر میں ہدایت ہے تو ہدایت عطا فرما دے ورنہ ایسے ہوڑوں سے اس سبیل سے زمین کو پاک کر دے اے اللہ بے شمار عورتوں کی عزت روح جا چکی ہے بے شمار بچوں کو تہ تہ کر جا چکا ہے اے اللہ بے شمار نوجوان شہید ہو چکے ہیں اے اللہ ان کے بدن کا خون سستا ہو چکا ہے اے اللہ مسلمان ہاتھوں پکڑا جا رہا ہے کریم آپ نے ان حالات کو بدل دیجئے اے اللہ ظالم کو ظلم سے روک دیجئے مظلوم کی نصرت اور لذت مدد فرما دیجئے اے اللہ سربراہان عرب کو اے اللہ دینی حمیت پیدا فرما دیجئے اے اللہ اسلامی ممالک کی سربلندی کے لیے اور سربراہی کے لیے تیرے نئے بندوں کا انتخاب فرما دیجئے صلاح و تقویٰ کے پیدر کا انتخاب فرما دیجئے اے اللہ فاسد ذہن کو ہٹا دیجئے اے اللہ ختم فرما دیجئے اے اللہ عالمی اسلام کی حفاظت فرما دیجئے اے اللہ قرآن و سنت کی حفاظت فرما دیجئے اے اللہ ہمارے معاشرے میں بہت ساری بیٹیاں شادی کی عمر کو پہنچ چکی ہیں اور ان کے معاملے میں ان کی مربیات پریشان حال ہیں اے اللہ ہر ایک کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے پر ہر ایک بیٹیوں کے لیے بہتر سے بہتر جوڑا نصیب فرما دیجئے اے اللہ جتنے رشتے امت کے اندر وجود میں آئے ہیں اے اللہ ان میں آپس میں اتحاد اتفاق نصیب فرما اے اللہ جہاں کہیں ظلم کی شکلیں ہیں عورتیں مظلوم بن چکی ہیں اے اللہ ان کی دستگیری فرما میانوی میں آپس میں محبت اور محبت نصیب فرما ظالم شوہر کے ظلم سے اے اللہ ان کی حفاظت فرما اے اللہ جہاں عورت ظالم ہے ان کے ظلم سے شوہر کی حفاظت فرما اے اللہ دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق کو پہچان کر ادا کرنے کی اے اللہ قوت اور توفیق عطا فرما گھر اے اللہ ہم مسلم گھرانوں کو اے اللہ دیندار گھرانہ بنا دیجئے اے اللہ گھر گھر میں انتشار ہے گھر گھر میں لڑائی اور جھگڑے ہیں اے اللہ والدین اور اولاد میں جھگڑا ہے میاں اور بیوی میں جھگڑا ہے
ساس اور بہو میں جھگڑا ہے، اے اللہ ان جھگڑوں کو ختم فرما دیجئے، اے اللہ ہر ایک کو اپنے حقوق پہچان کر ادا کرنے کی اے اللہ توفیق اور سعادت عطا فرما دیجئے، آپس کی ہم تلفیوں سے پورے پورے حفاظت فرما دیجئے، اے اللہ کتنے رشتے امت میں اے اللہ نکاح کی بنیاد پر وجود میں آئے، اور اللہ ان کے مسائل اٹکے ہوئے ہیں، یہی ویزا کا مسئلہ ہے، آپس میں اختلاف کی شکلیں ہیں، اے اللہ ان ویزا کے مسائل کو آسان فرما، پریشانی اور رکاوٹوں کو دور فرما، عافیت و سلامتی کے ساتھ وصال نصیب فرما، اے اللہ کتنے رشتے نکاح کی نسبت پر وجود میں آئے اور ان کی گولے اکودے اولاد سے محروم ہیں، اے اللہ عورتیں تانا سن سن کر عاجز آ چکی ہیں، اولاد دینا تو آپ کا کام ہے، اے اللہ ساری گوتوں کو اولاد صالحہ سے مالامال کروا دیجیے، اے اللہ جن کے یہاں بیٹی ہیں ان کو بیٹے عطا فرما دیجیے، اے اللہ جن کے یہاں بیٹے ہیں وہ بیٹی کے متولی ہیں، اے اللہ ان کو بیٹیاں نصیب فرما دیجیے، اے اللہ ہمیں آپ نے اولاد عطا فرمائی، اے اللہ ان اولاد کی صحیح تعلیم اور تربیت کا اہتمام نصیب فرما، اے اللہ ان اولادوں کو اے اللہ تقوا تقدس سے علم علم معرفت سے اے اللہ مالا مال فرما، اے اللہ ان کو ہماری آنکھوں کا نور ہمارے دل کا سرور بنا دیجیے، اے اللہ ہماری امیدوں سے بڑھ کر بنا دیجیے، اے اللہ ان کو ہمارے لیے وبال جہاد بنائیے، اے اللہ ہمارے لیے سخت جاریہ بنا دیجیے، اے اللہ ہماری آنکھوں کو ٹھنڈا کرنے والا بنا دیجیے، اے اللہ ہماری نسلوں میں علماء صلحاء اولیاء اتقیاء محدثین اے اللہ مفسرین کو فقہا پیدا فرما دیجیے، اے اللہ اس بستی کو قبول فرما دیجیے، اے اللہ اس بستی کا مادی بنا تابناک گزرا تھا، اے اللہ مستقبل اس سے زیادہ تابناک بنا دے، اے اللہ ظاہر بہت مشکل ہے تیرے لیے کوئی مشکل مشکل نہیں ہے، اے اللہ دوبارہ اولیاء اللہ سے سر فرما دیجیے، اے اللہ اس بستی کو اے اللہ خیر و برکت سے مالا مال فرما دیجیے، اے اللہ اس کے نوجوانوں کو قبول فرما دیجیے، نوجوان بیٹیوں کو قبول فرما دیجیے، اے اللہ ہر ایک کو اپنے اپنے کرتوت سے سچی پکی توبہ نصیب فرما دیجیے، ہر ایک کو اپنا احساس نصیب فرما دیجیے، اپنے محاسبہ کی فکر نصیب فرما دیجیے، اے اللہ ہمیں غلط کبھی سے ہماری حفاظت فرما، غیبت سے چوری سے بہتان سے اے اللہ عزت ریزی سے آبرو ریزی سے اے اللہ کسی کے مال کو کھسوڑنے سے اے اللہ پوری پوری ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ساری برائیوں سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہم سب کے لیے اے اللہ جب تک زندگی ہے یہ اسلام پر قائم اور دائم رکھیے، اے اللہ جب وقت اجل آئے اس نے خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرما، سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرما دیجیے، اے اللہ وہ اسباب جو سوئے خاتمہ کی طرف لے جانے والے ہیں امت کا ایک طبقہ ایسے افعال میں مبتلا ہو چکا ہے، اے اللہ ان کو سچی پکی توبہ عطا فرما دیجیے، عمل صالح کی توفیق عطا فرما دیجیے، اور سب کو اپنے اپنے وقت پر اس کا خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرما دیجیے، اے اللہ ہماری قبروں کو اے اللہ جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیجیے، اے اللہ میدان محشر میں آزادی فرما دیجیے، اے اللہ سیدھے ہاتھ میں ہمیں آواز ملے، اے اللہ اس کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما دیجیے، اے اللہ پل سراز سے آسانی سے گزار دیجیے، اے اللہ جنت الفردوس میں محض اپنے فضل و کرم سے مقام قرب نصیب فرما دیجیے، اے اللہ قبر کو پیچھے سے ہماری حفاظت فرما دیجیے، میدان محشر میں اے اللہ بائیں ہاتھ میں پیچھے سے ہمیں آواز ملنے سے ہماری حفاظت فرما دیجیے، اے اللہ پل سراز پر کٹ کر گرنے سے ہماری حفاظت فرما دیجیے، عذاب جہنم سے ہماری حفاظت فرما دیجیے، اے اللہ دنیا میں رہتے ہوئے اپنی قبر کو اپنی جنت کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، اے اللہ ہم میں سے ہر ایک اپنے اپنے عمل پر گواہ ہے کہ ہمارے اعمال نے قبر کو اے اللہ قبر کو کیڑوں مکوڑوں سے بھر دیا ہے، اے اللہ ہمارے اعمال نے پل سراز پر ہمارے اپنے اعمال کو بوجھل کر دیا ہے، اے اللہ گناہوں سے بھر دیا ہے، اے اللہ ہمارے اعمال جہنم میں لے جانے والے ہیں، اے اللہ ان اعمال کو چھڑا دیجیے، اے اللہ اپنا خصوصی فضل فرما دیجیے، اے اللہ وہ کتنا بھیانک منظر ہوگا، سکرات موت ہم پر طاری ہوگی، لوگ کلمہ تلقین کریں گے، اے اللہ تیری عزت و جلال کا واسطہ، اے اللہ کفر شرک جاری ہونے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ کلمہ شہادت ہماری زبان پر جاری ہو، آپ ہم سے راضی ہو ہم آپ سے راضی ہو، آپ کے اور آپ کے بندوں کے حقوق میں سے کوئی حقوق واجب الادا ہم پر باقی نہ رہا ہو، اے اللہ اس حالت میں ہماری موت عطا فرما، اے اللہ ہم نے اپنے بھائی بہنوں کے حقوق کو مارا ہے، اپنے پڑوسیوں کے حقوق کو مارا ہے، انسانوں کے حقوق کو مارا ہے، اے اللہ ہم نے تو آپ کے اور آپ کے رسول کے حق کو ضائع کیا ہے، اے اللہ سب کے حقوق کو پہچان کر ادا کرنے کی
توفیق عطا فرما دیجیے، وسعت عطا فرما دیجیے. اے اللہ ہمارے معاشرے میں جتنے کمزور ہیں ان کو قوت عطا فرما. جو بیمار ہیں اے اللہ، ایسی مہلک بیماریوں میں مبتلا ہے، آدھی را چکے ہیں، اے اللہ شفا کامل عاجل دائمہ مستقلہ نصیب فرما. سحر میں اے اللہ مشغول ہیں، اے اللہ مسرور ہیں، اے اللہ سحر سے نجات عطا فرما. سحر سے، ڈھونڈے ڈھٹکے سے، بندش سے، نظر بندی سے، اے اللہ ہر قسم کی برائیوں سے ہماری حفاظت فرما، ہر بیماریوں سے ہمیں شفا کامل عاجل دائمہ مستقلہ نصیب فرما. آج تک جن بیماریوں سے آپ نے محفوظ رکھا، آئندہ بھی اس سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں صحت، قوت، عافیت، ہمت، تندرستی نصیب فرما. سر کے بال سے لے کر پیر کے تلے تک ایک ایک عضو کی حفاظت فرما، ایک ایک عضو کو صحیح سالم بنا، اس پر شکر گزاری کی توفیق عطا فرما. ناقدری اور ناشکری سے پورے پورے حفاظت فرما. اے اللہ دنیا میں جہاں کہیں بھی کلمہ گو موجود ہے، اے اللہ خصوصاً ان کے ایمان کی حفاظت فرما، ان کے جان کی، ایمان کی، عزت کی، آبرو کی، اولاد کی، ماں باپ کی، اہل و عیال کی، ان کے ذریعے معاش کی، ان کی زراعت کی، دکان کی، مکان کی، ان کے کاروبار کی، اے اللہ ہر چیز کی ہر طرف سے، ہر طرح سے پورے پورے حفاظت فرما. اے اللہ ظالم کے ظلم سے، حکام کے، اے اللہ جابر کے جبر سے، حاسد کے حسد سے، اے اللہ صاحب کے سہر سے فرما. اے اللہ امت جس کے حالات کے بعد میں پریشان ہیں، اے اللہ اسباب معیشت کے اعتبار سے تندرست ہو چکا ہے، قرضوں میں ڈوب چکا ہے، اے اللہ اس کی تندرستی کو ختم فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی شکر پیدا فرما. اے اللہ ہم سب میں آپس میں اتحاد، اتفاق، محبت نصیب فرما. اے اللہ میدان معاشر کے مسئلے کو آسان فرما. اولین و آخرین کے سامنے اور خصوصاً امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رسوائی سے ہماری پورے پورے حفاظت فرما. اے اللہ سر خبری نصیب فرما. عافیت و سلامتی کے ساتھ دخول اولی نصیب فرما. اے اللہ جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما. اے اللہ جو کچھ مانگنے سے رہ گیا، اے اللہ تیرے بہت سارے بندوں نے اور بندیوں نے دعاؤں کی درخواست کی، دعاؤں کی توقع کرتے رہے. اے اللہ جن کے ہمارے اوپر حقوق ہیں، اے اللہ ان تمام اور اس حاضرین مجلس میں چھوٹی تیرے بندے اور بندیاں اپنے دلوں میں جتنی تمنائیں رکھتے ہیں، اے اللہ ان کے تمام جائز اور حلال اور طیب تمناؤں کو، مرادوں کو پوری فرما، ان کے حاجات کو پوری فرما، ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ کو وسعت اور عافیت نصیب فرما، امن و سلامتی اور خیر عطا فرما. اے اللہ ہمیں دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیوں سے مالا مال فرما. اے اللہ آپ بڑے کریم ہیں، آج تک آپ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوئے. اے اللہ آئندہ بھی ہمیں محروم نہ فرما. اے اللہ ہمیں محروم نہ فرما. اے اللہ جتنی خیر اور بھلائیاں تیرے صالحین بندوں نے اور خصوصاً حضرات انبیاء علیہم السلام کی طلب کی ہیں، ہمیں اور پوری امت کو نصیب فرما، اور جن چیزوں سے پناہ مانگیے ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما. اے اللہ جو کچھ رہ گیا آپ کی قدرت سے، بے مانگی سے بڑھ کر اور بہتر آپ کی ہمیں ساتھ نصیب فرما. اے اللہ ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور آقا دوران صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے اچھے قبول فرما. اللہ اپنی نا نصر کا من خیر ما سائر بیو نبیو کا حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذ بیو نبیو کا حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان وعلیک البلاء لا حول ولا قوة الا بالله. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا رب العالمين.